So, welcome to all. Thank you very much for joining again. और नादिर साहब का भी शुक्रिया, ये आज दोबारा आप आए और एक नया सेशन हमारे लिए पेश कर रहे हैं. नादिर साहब, प्लीज स्टार्ट. Bismillahirrahmanirrahim. To begin with prayer, Lord, give me strength to change the things that ought to be changed, serenity to accept that cannot be changed, and the wisdom to know the difference. हम आज कंटिन्यू कर रहे हैं आफ्टर द सेकंड सेशन, जो हम पहला सेशन कर चुके हैं. जब आप लोगों का इंटरेस्ट इसमें शामिल हुआ तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि हम इसको एक एक्सपेंडेड वे में मज़ीद बढ़ा सकते थे, और हम इसको, क्योंकि इसमें कुछ डीप क्वेश्चंस इन्वॉल्व हैं और हम समझते हैं कि इन क्वेश्चन को जानना बड़ा ज़रूरी है और इसके लिए थोड़ा कॉन्टेम्पलेटिव प्रोसेस चाहिए. और मैं समझता हूँ कि उसके लिए ये जो हमारा सेशन थे, ये जो प्रोग्राम है हमारा, ये क्वालिफाई करता था कि रिट्रीट प्रोग्राम के लिए. तो लास्ट मार्च में, जब लास्ट ईयर आई थिंक, हम इसी प्रोग्राम के ऊपर बात करना चाह रहे थे और डॉक्टर अजमत आबदी की तरफ से, उनके मुल्तान के हॉस्पिटल में उनकी तरफ से दावत थी, जिसको हम अटेंड नहीं कर पाए क्योंकि डॉक्टर साहब मसरूफ थी उस वक्त, डॉक्टर नरगिस मसरूफ थी, तो हम उसको नहीं कर पाए थे. तो हम कोशिश करते हैं कि अब इसको एक अंडरस्टैंडिंग वे में इसको हम कर सकें, ज़्यादा अवेयरनेस के साथ कर सकें, और मैं समझता हूँ कि कोशिश करेंगे हम कि जो भी हमसे मैक्सिमम हो सका हम उसके हिसाब से इसको एक्सपेंड करेंगे. एक चीज़ जो मैं थोड़ा ऐड करना चाहता हूँ इस हवाले से, जो हम इस प्रोसेस में जाएंगे तो हम बात करेंगे इसमें अपनी फ्रीडम के हवाले से. तो फ्रीडम के 2 पार्ट्स हैं जिनका जानना मैं समझना बहुत ज़रूरी है. एक हमारा पार्ट है फ्रीडम फ्रॉम. हम बहुत सारी चीज़ों में उलझे हुए होते हैं, या हम स्लेवरी की शक्ल में होते हैं, या हम एक प्रिजन में होते हैं, हम उससे बाहर नहीं निकल पा रहे होते. तो ये एक ऐसा प्रोसेस है जो फ्रीडम फ्रॉम वाला है कि पहले उससे निकलेंगे तो हम आगे चलेंगे. और दूसरा पार्ट जो है वो फ्रीडम टू वाला है कि हम जाना कहाँ चाहते हैं. लेकिन एक डायलेमा जो बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट है हमारी अपनी सोसाइटी में भी, वो हम एक्सपीरियंस कर रहे हैं, और वो ये है कि हमने आज़ादी तो हासिल कर ली है, ब्रिटिश एम्पायर से हमने आज़ादी हासिल कर ली, फ्रीडम फ्रॉम हो गया एज ए नेशन, लेकिन उसके बाद फ्रीडम टू रियली डू नॉट नो. हमारा विजन नहीं है, हमारी वैल्यूज क्लियर नहीं है, हमारा कोई ड्रीम नजर नहीं आता नेशन, और हम भटकते फिरते हैं और हमें कुछ नहीं पता कि हम जाना कहाँ चाहते हैं. तो फ्रीडम टू का पार्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है, फ्रीडम फ्रॉम का पार्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है. और आप जब इस प्रोसेस में जा रहे हो तो ज़रा प्लीज़ एवेल्यूएट कीजिएगा कि आप कहाँ पे खड़े हैं. अभी तक आप फ्रीडम फ्रॉम प्रोसेस के अंदर ही है, या फ्रीडम टू की तरफ भी आपका विजन डेवलप हो रहा है जहाँ आप मूव करना चाहते हैं. तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम चीज़ों को आप अंडरस्टैंड कर सकें. वो आप जब हम मूव ऑन करेंगे जैसे फर्दर, हमें तो हमें अंदाज़ा होता जाएगा कि हम कहाँ पे खड़े हैं. एक और चीज़ जो इम्पोर्टेंट है कि हमें जो समझना चाहते हैं हम, वो ये है कि अल्लाह ताला ने हमें नेमतें दी हुई हैं, कुछ एसेट्स दिए हुए हैं, कि हम एसेट्स को कैसे बेहतर तरीके से इन्वेस्ट करके उनके रिजल्ट ले सकते हैं और अपनी लाइफ को एक क्वालिटी लाइफ के तौर के ऊपर पहचान सकते हैं. उन एसेट्स में नंबर 1 जो पहले आता है वो इकोनॉमिकल आपके एसेट्स हैं, आपके मटेरियल एसेट्स हैं, जिनकी बिना के ऊपर आप अपनी ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं. और इसके साथ आपको जो एसेट कुदरत ने दिया हुआ है वो आपका टाइम है. वालसर इंसान अल्लाह खुसर, अल्लाह ताला ने बहुत वाज़ेह कर दिया इस बात से ऊपर कि आपके पास यही टाइम है, और आप इस टाइम को कैसे स्पेंड करते हैं, कैसे इन्वेस्ट करते हैं, और ये भी डिक्लेयर कर दिया कि आप खसारे में और आप इसको बेनिफिट में कैसे, फ़ायदे में कैसे लेके जा सकते हैं. इसी टाइम के अंदर ही ये सारी चीज़ों को होना है. तो आपका जो एक एसेट आपके पास अवेलेबल है वो टाइम का एसेट अवेलेबल है. और इसके साथ फिर हमारे पास जो तीसरी बात है समझने वाली, वो ये है कि हमारे पास अटेंशन है, हमारा एबिलिटी टू कॉन्सेंट्रेट है, हमारा फोकस है, कि क्या हमारी अटेंशन हमारे पास है हमारे कंट्रोल में, या कोई और कंट्रोल कर रहा है इस अटेंशन को.
کیونکہ جب بھی آپ کوئی گول سیٹ کرتے ہیں, جب بھی کوئی زندگی میں آپ اچیومنٹ کرنا چاہتے ہیں, آپ کو اس اٹینشن کی بھی ضرورت ہوتی ہے تاکہ آپ فوکس کر کے کنسنٹریٹ کر کے اس گول تک پہنچے کہ جو کہ آپ زندگی میں اچیو کرنا چاہتے ہیں. لیکن اکثر یہ ہے, اور بہت ساری ہماری لائف میں یہ ایک ہم جس کو ایکسپیرئنس کرتے ہیں کہ ہمارے پاس اٹینشن اویلیبل نہیں ہوتی. ہم بیٹھے تو کہیں اور ہوتے ہیں لیکن ہماری اٹینشن کہیں اور گھوم رہی ہوتی ہے. ہم وہ رزلٹ جو لائف میں لے سکتے ہیں وہ ہم لے نہیں پا رہے ہوتے. اس کے ساتھ ہم آتے ہیں جو اب ہمارا ریکیپ ہے لاسٹ سیشن کا. تو ہم نے جو بہت امپورٹنٹ چیز اس میں سیکھی تھی وہ یہ تھی کہ the greatest help you can provide a person is to wake him up, to remind him who he really is. یہ ایک بہت بڑی ہیلپ ہے کسی کو جو ہم پرووائڈ کر سکتے ہیں, اور ہم پہلے ہی جان چکے. جیسے لاؤ زو نے کہا کہ knowing others is wisdom and knowing self is enlightenment. اور جب ایگ جو ہے when the egg is broken from outside, life ends, and when the egg is broken from inside, life begins. تو ہم جاننا چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس گفٹس کیا ہے اور ہم ان کو کہاں اندر سے اپنے آپ سے باہر کیسے نکال سکتے ہیں. جیسے پیبلو پکاسو نے کہا کہ the meaning of life is to find your gift and the purpose of life is to give it away. تو ہم یہ لاسٹ سیشن میں کر رہے تھے, اور اسی ہم پروسیس کے اندر ہماری اپنی جو ہم ہے ایکسپلوریشن پروسیس میں ہے. تو ہم جاننا چاہتے ہیں کہ ہمارے لیے سکسیس کیا معنی رکھتی ہے اور ہم سکسیس کس کو کہنا چاہتے ہیں. اور جو اس کے علاوہ ہم نے لاسٹ سیشن میں بات کی وہ تھی ہماری کہ مائنڈ ہے اور سول ہے. جب ہم مائنڈ سائنس کی بات کرتے ہیں تو اس حوالے سے میں جانتے ہیں کہ ہمارا ایک لیفٹ ہیمسفیئر ہے, ایک رائٹ ہیمسفیئر ہے, اور ہم اس کو مائنڈ اور سول کے ساتھ کنیکٹ کرتے ہیں. تو یہ دونوں بہت امپورٹنٹ پارٹ ہیں اور ان میں بیلنس کرنا بہت ضروری ہے. سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ ہم مائنڈ میں ایک انالیٹیکل کریٹیوٹی میں اتنا انوالو ہو جاتے ہیں کہ ہماری جو فیلنگز ہیں, ہمارا جو رینڈم مائنڈ ہے وہ مس ہوتا ہے اور ہم اس کو اگنور کرتے ہیں, اور اس کا خمیازہ ہمیں بھگتنا پڑتا ہے. بالکل ایسے ہی جیسے آپ ایک ٹانگیں اللہ تعالیٰ نے آپ کو دو دی ہوئی ہیں, ایک ٹانگ کو باندھ لیتے ہیں, دوسری ٹانگ کو صرف اکیلی ٹانگ کے اوپر کھڑے ہونا چاہتے ہیں, تو پھر ضرورت پڑتی ہے. اور ایسے کچھ لوگ ایسے ہیں جو ڈومیننٹ ہیں لیفٹ برین میں, وہ رائٹ برین کو اگنور کرتے ہیں. کچھ لوگ رائٹ برین کے ڈومیننٹ ہیں, وہ لیفٹ برین کو اگنور کرتے ہیں. دونوں کی ضرورت ہے اور اس کو بیلنس کرنا بہت ضروری ہے. اور اس کے ساتھ ہم نے یہ جانا کہ ہماری 4 نیڈس ہیں, 4 ایلز ہیں جن میں بیلنس کرنا بہت ضروری ہے. ہم نے لاسٹ ٹائم یہ سیکھا کہ ایک جو ہمارا مینٹل ہیلتھ ہے اس میں ایک امبیلنس کا بیلنسنگ کا بہت امپورٹنٹ پارٹ ہے, اور اس کے ساتھ رسپانسبلٹی کا بہت امپورٹنٹ پارٹ ہے. اور رسپانسبلٹی میں ہم جو 4 ایریاز ہیں ہمارے, ہم ان کی جو آل ایریاز آف لائف اس میں ہماری رسپانسبلٹی ہمیں لینے کی ضرورت ہے. اور وہ 4 ایریاز ہم نے ڈسکس کیے تھے کہ وہ 4 ایل ہیں. لیونگ ہے, لونگ ہے, لرننگ ہے, لیونگ لیگیسی ہے. دیٹ مینس کہ آپ کی فزیکل نیڈس ہیں, آپ کی سوشل نیڈس ہیں, آپ کی انٹلیکچوئل نیڈس ہیں, اور آپ کی اسپرچل نیڈس ہیں. ان میں بیلنس کرنا ضروری ہے. تو آج ہم کنٹینیو کریں گے پرانے اس کو انڈرسٹینڈنگ کے بعد کہ ہم ان ایریاز میں کیسے آگے بڑھتے ہیں اور اپنے آپ کو کیسے فردر ڈیولپ کرتے ہیں تاکہ ہم لائف میں بیلنس قائم کر سکیں جس کی ضرورت ہے. تو اب میں ذرا آپ سے ایک ساتھ شیئر کرتا ہوں. آ رہی نظر آپ کو؟ نظر آ رہی ہے آپ کو اسکرین نظر آ رہی ہے شجاع صاحب؟ جی بالکل آ رہی ہے, نظر آ رہی ہے. اس میں میں نے میوٹ کیا ہوا تھا. اوکے ٹھیک ہے. اوکے اب نظر آ رہی ہے, کلیئر ہے؟ جی بالکل کلیئر ہے, بالکل. اوکے تھینک یو. اوکے تو ہم جو ہے اس کو موو کرتے ہیں. لیکن سکسیس ہم جیسے لاسٹ ٹائم ہم ڈیفائن کر رہے تھے کہ سکسیس کی کوئی اسپیسیفک ڈیفینیشن نہیں ہے. ہر آدمی اپنی سکسیس کو خود ڈیفائن کرتا ہے کہ اس کے نزدیک سکسیس کیا ہے. لیکن سکسیس کو آپ کیسے ڈیفائن کریں, ایک امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ the common denominator of success is not hard work, money or you name it, but putting first things first. تو سب سے پہلی چیز جو کرنے والی ہے وہ یہ ہے کہ آپ پہلے چیزوں کو پہلے کیسے آپ ان کو ہینڈل کر لیتے ہیں, یعنی جو بگر چیزیں ہیں, جو مین چیز ہے, آپ اس کو کیسے ہینڈل کرتے ہیں, اور اس کے بعد باقی چیزیں خود سیٹل ہونا شروع ہو جاتی ہیں.
तो वो जो फर्स्ट थिंग्स हैं लाइफ की, होता यह है कि हम उससे अवेयर ही नहीं है, हमारे पास वो एक तरह से अपनी खुद फहमी ही नहीं है कि हमारे नज़दीक जो फर्स्ट थिंग फर्स्ट लाइफ में होनी चाहिए वो क्या है। तो उस हवाले से हम समटाइम हम फॉलो कर रहे होते हैं दूसरे लोगों की इंस्ट्रक्शन को या दूसरे लोगों की वैल्यूज को, दूसरे लोगों के एजेंडा को। हमें खुद नहीं पता कि हमारी लाइफ में फर्स्ट थिंग फर्स्ट क्या है। तो ये जानना बहुत ज़रूरी है कि हमारी फर्स्ट थिंग लाइफ में फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट क्या है। So we are the first things, and how we put them first in our lives. Three fundamental ideas that empower us to answer these questions. पहला जो है the reality of true north principles है। Second जो है वो the potentiality of four human endowments है। और third जो है the fulfillment of four human needs है and capacities हैं, जो हम last time जिनकी हम बात कर सके थे। तो इसमें ये समझने की पहले ज़रूरत है, हम जो पहले दो सेक्शन है आज हम उनको डिस्कस करेंगे, थर्ड पार्ट जो है द फुलफिलमेंट ऑफ फोर ह्यूमन नीड्स एंड कैपेसिटीज, ये हम एक नेक्स्ट सेशन के लिए इसको रख लेंगे ताकि हम ईद के बाद इसके ऊपर कर सकें। क्योंकि मैं समझता हूँ कि जो फर्स्ट पार्ट है इसमें भी थोड़ा कंटेम्पलेशन की ज़रूरत है, खुद आपको उस पर वर्किंग करने की ज़रूरत है, और आप जितना अपने आप को टाइम देंगे उसकी ज़्यादा बेटर वे में अंडरस्टैंडिंग कर लेंगे, तो उस हिसाब से ही आप जो बाकी फोर नीड्स की बात हम कर रहे हैं आप उसमें एंटर हो सकेंगे, क्योंकि हम एवेल्यूएशन जो है उन्हीं के बेस के ऊपर कर रहे होंगे। तो ये हमारी जो बुनियादी तौर के ऊपर जब हम प्रिंसिपल्स की तरफ आते हैं या प्रिंसिपल लाइफ की तरफ आते हैं, तो आप ये समझ लीजिए कि हमारी जो ब्रिंगिंग अप है, जो हम ब्रॉट अप किए गए हैं, वो हम कुछ वैल्यूज की बेस के ऊपर किए गए हैं। हमारे चाहे वो हम फैमिली में ब्रॉट अप किए जाते हैं, चाहे वो हमारी कम्युनिटी है वो हमें ब्रिंग अप कर रही है, चाहे हमारी सोसाइटी या जो हमारा समाज है वो हमें ब्रिंग अप कर रहा होता है, तो हमें कुछ वैल्यूज दी जाती हैं, और ये इंडोक्ट्रिनेटेड वैल्यूज हैं। खुसूसी तौर पे किसी फैमिली की वैल्यूज कुछ हैं, दूसरी फैमिलीज की वैल्यूज कुछ हैं, एक कम्युनिटी की वैल्यूज कुछ हैं, दूसरी कम्युनिटी की वैल्यू कुछ हैं। तो हर कम्युनिटी, हर फैमिली, हर जो अपने एक ग्रुप है, यूनिट ऑफ ग्रुप्स हैं, वो आपको डिफरेंट वैल्यूज के तौर आपकी ब्रिंगिंग अप करते हैं या आपको इंडोक्ट्रिनेट करते हैं। इंडोक्ट्रिनेट मीन्स कि आपको बिलीफ्स देते हैं जिसके ऊपर आपने खड़े करना है अपनी शख्सियत को, और ये आपका जो इसको इस तरह समझ सकते हैं कि ये एक सर्वाइवल फैक्टर है सोसाइटी में। जो भी आपकी ग्राउंड रियलिटीज है, बेस्ड ऑन दैट जो है वो आप उनको ब्रिंग अप करते हैं। तो वैल्यूज के ऊपर ब्रिंग अप करना कोई गलत बात नहीं है, लेकिन एक जो इम्पोर्टेंट फैक्टर है उसमें वो ये है कि जब यही वैल्यूज प्रिंसिपल, जो नॉर्थ प्रिंसिपल, जो लॉ ऑफ नेचर है, जब इसके अगेंस्ट खड़ी होती हैं, तो फिर ये प्रिंसिपल्स आपको बीट करते हैं और ये वैल्यू जो बीट हो जाती है, और आप वहाँ ही उसी घूम के अंदर फंसे हुए उसको फेस करते रहते हैं। आप इसको इस तरह से समझ लीजिए कि ये ऑलरेडी एक स्टडी हो चुकी है कि जो 4 से 5 साल तक का हर बच्चा जो है उसको अल्लाह ताला ने एक A+ दे दिया हुआ है। ऑल मल्टीपल इंटेलिजेंस उसके पास अवेलेबल है। आप खुद देखते हैं कि 4-5 साल तक बच्चा जो है ना उसको ये पता है कि वो काला है, ना उसको पता है ये कि गोरा है, ना उसको ये पता है किस तरीके से ताल्लुक रखता है, ना उसको ये पता है किस कौम से ताल्लुक रखता है, और वो बाहर जाता है बच्चों के साथ खेलता है। और इसीलिए कहा जाता है एक बच्चे को एक फैमिली या एक घर वाले एजुकेट नहीं कर रहे होते, बल्कि उसको पूरा गांव एजुकेट कर रहा होता है। तो बेस्ड ऑन दैट ग्राउंड रियलिटी उसकी अपब्रिंगिंग हो रही होती है, और उसी के ऊपर वो अपनी फाउंडेशन जो है अपनी लाइफ की उसके ऊपर प्ले कर रहा होता है। जैसे मैंने कहा कि वैल्यूज का हो जाना कोई गलत बात नहीं है, लेकिन मसला उस वक्त बनता है जब यही वैल्यूज जो हैं ये अगेंस्ट प्रिंसिपल जो हमारे लॉज ऑफ नेचर्स हैं, या हम उसको ट्रू नॉर्थ प्रिंसिपल कहते हैं, हम कंपस कहते हैं, जैसे नेचर का सिस्टम है, कंपस जो है नॉर्थ की तरफ जाता है, वो जो प्रिंसिपल्स हैं जब ये वैल्यूज उनके साथ अलाइनमेंट में नहीं होती तो हमें प्रॉब्लम होता, तो हमें बीट कर देती है। मुझे कहानी याद आ रही है कि एक गांव में जुलाहा जो है, इट इज अंडरस्टूड टू बी वेरी नाइव पर्सन, वीवर, जो गांव में समझा जाता है कि इज वेरी सिंपल और सादा आदमी है, उसको ज्यादा समझ नहीं है, इज वेरी नाइव पर्सन। वो अपनी जवानी के दौर में उसने शुरू किया, कपड़ा बुनता था खड्डी के ऊपर कपड़ा बुनने के बाद उस कपड़े को बेचने जाता था, और उस कपड़ा बेचने के लिए वो अपने एक ऐसे गांव की तरफ जाता था जो मशरक की तरफ था।
جب صبح جاتا تھا سورج سامنے پڑتا تھا، اور جب واپس آج کل کے گرمی کے دور میں آپ دیکھ سکتے ہیں جب واپس آتا تھا شام کو تو پھر سورج سامنے پڑتا تھا۔ جوانی میں محنت کی بہت، اس نے کوشش کی، اب عمر ڈھلنا شروع ہو گئی تو اس کو احساس ہوا کہ عمر بیت چلی ہے، بہت محنت کی، بہت سخت محنت کی، لیکن اس سورج نے میری جان نہیں چھوڑی، یہ میرے ماتھے کے اوپر ہی پڑتا رہا، تو میں اس سے کیسے جان چھڑاؤں؟ اس کو خیال آیا کہ گاؤں کا چودھری بہت سمجھدار ہے، وہ لوگوں کی پنچایتیں نپٹاتا ہے، ان کے مسئلے مسائل حل کرتا ہے، میں بھی چودھری کے پاس جاتا ہوں، وہ مجھے بتائے گا کہ اس سے میں اپنی جان کیسے چھڑاؤں سورج سے۔ چودھری کے پاس جاتا ہے، چودھری سمجھدار ہوتا ہے، ہوشیار ہوتا ہے، انٹیلیجنٹ ہوتا ہے، زمانہ ساز ہوتا ہے، وہ سمجھ جاتا ہے، کہتا ہاں تمہاری جان تو میں چھڑاتا ہوں سورج سے، لیکن کنسلٹنسی فیس تمہیں دینی پڑے گی، دیٹ مینس کہ تمہیں ایک دن کی جو ارننگ ہے وہ مجھے میرے حوالے کرنی پڑے گی۔ وہ کہتا خوشی کے ساتھ اگر میری جان اس سے سورج سے چھوٹ جائے جو میرے ماتھے کو پڑتا ہے تو بڑی خوشی کے ساتھ آپ کو یہ دوں گا۔ تو کہتا اچھا ٹھیک ہے، صبح آپ جانے سے پہلے میرے پاس آ۔ نیکسٹ ڈے وہ اس کے پاس جاتا ہے کہ جی بتائیے میں کیا کروں؟ اس نے کہا کہ آج تم اس گاؤں کو جاؤ جو کہ مغرب کی طرف پڑتا۔ اب یہ ایک پرابلم تھا کہ اس نے مغرب کا دیکھا ہی نہیں تھا، اس نے اس علاقے کا پتہ ہی نہیں تھا، اس گاؤں کا پتہ ہی نہیں تھا، اس راستے کا پتہ ہی نہیں تھا۔ اس کے بزرگوں نے جو اس کو بتایا تھا وہ ہمیشہ یہی تھا کہ بیٹا مشرق کی طرف ایک گاؤں ہے، وہیں جانا ہے، وہاں لوگوں کو بیچنا ہے، وہاں پہ سودا بک جائے گا ہمارا۔ لیکن مغرب کے حوالے سے اس نے نہ جانا تھا، نہ اس کو پتا تھا، نہ اس نے ایکسپلور کیا تھا۔ چودھری نے اس کو کہا کہ اس طرف چلے جاؤ، اس گاؤں میں چلے۔ نیکسٹ اسٹیپ اسی گاؤں کی جاتا ہے جو مغرب کی طرف ہے۔ اب جب جا رہا ہوتا ہے سورج پیچھے ہوتا ہے، شام کو واپس لوٹتا ہے، پھر سورج پیچھے ہوتا ہے، بڑا خوش ہوتا ہے، بڑی خوشی کے پاس چودھری کے پاس جاتا ہے کہ تمہیں میری جان چھڑا دی سورج سے، اور جا کے اس کو پیسے بھی دیتا ہے اور کہتا ہے کہ تجھے لوگوں نے ایسے چودھری نہیں بنا دیا، تم واقعی چودھری بننے کے قابل تو تم نے کم سے میری جان چھڑا دی سورج سے۔ تو چودھری نے کیا کیا؟ اس نے کچھ نہیں کیا، اس نے اس کو الائنمنٹ میں لے کے آیا لاز آف نیچر کے۔ اس نے اس کو جو لا آف نیچر ہے اس کے مطابق اس کو الائن کر دیا اور اس کی سورج سے جان چھوٹی۔ تو آپ کی ویلیوز کتنی بھی ہو سکتی ہیں، لیکن جب وہ ویلیوز لاز آف نیچر کے اگینسٹ ہوں گی تو وہ آپ کو بیٹ کر دیں گے، آپ کامیاب زندگی میں نہیں ہو سکتے۔ تو جو بہت امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو ان ویلیوز کے ساتھ، ان پرنسپلس کے ساتھ الائنمنٹ میں لے کے ہیں جو کہ ہماری اس کے لیے ضروری ہے، اپنے موو آن کرنے کے لیے، اپنی گروتھ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے۔ سو اگر وہ ویلیوز ان کے ساتھ الائنمنٹ میں نہیں ہے اور ان کی فاؤنڈیشن نہیں ہے تو ہماری ذمہ داری کیا بن جاتی ہے؟ ہم جاننا چاہتے ہیں کہ وہ ویلیوز ہماری اگر ہمیں کامیابی زندگی میں نہیں ہو رہی، اگر ہم یہ کرنا چاہتے ہیں زندگی میں وہ ہم سے نہیں ہو پا رہا، تو اس کا مطلب ہم کہیں لاز آف نیچر کو وائلیٹ کر رہے ہیں، ہم کو ہم سپورٹ نہیں کر رہے اور ہمیں ضرورت ہے ان کی سپورٹ حاصل کرنے کے لیے۔ تو بہتر ہے کہ ہم اس کی جو اس کی فاؤنڈیشن ہے اس کو کر دیں، اس کو ڈیمولش کر دیں۔ تو a building built on false foundation must be demolished to erect it again on the right foundation, that is to build it on strong faith, continuous action and love. These are the two weapons, tools in the struggle of life to fight with. تو اگر آپ کہیں زندگی میں وہ نہیں کر پا رہے، جیسے ہم کہتے ہیں کہ یہ کون فیکون کی سچویشن آتی ہے کہ میں جو چاہوں وہ ہو جائے، تو اگر ایسا نہیں ہو پا رہا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی ویلیو جو ہے نیچرل لاز کے اگینسٹ فائٹ کر رہی ہے۔ آپ کو ان کو سوری اس کو جو ڈسمینٹل کرنا پڑے گا تاکہ آپ نئی ویلیو جو کہ یقین محکم کے اوپر بیس کر رہی ہے اور پھر اس کو آپ اوپر کنٹینیوس ایکشن کریں۔ اور لو ایک بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے ساری چیز میں۔ اور آپ سمجھتے ہیں کہ جو ہم جس کو ہم ڈسپلن کہتے ہیں وہ سیلف لو ہے، اور لو میں نیچرلی چیلنج بھی ہے، پین بھی ہے، سب کچھ ہے، لیکن اس کی طاقت بہت ہوتی ہے۔ تو ہم جب احساس ہو جائے کہ ہماری ویلیوز نہیں ہمیں سپورٹ کر رہی تو پھر ان کو اکارڈنگ ٹو دا لاز آف نیچر ہمیں الائنمنٹ میں لے کے آنا پڑے گا۔ لیکن لاز آف نیچر کو سمجھنا بھی بہت ضروری ہے، اس کا یہ سارا پروسیس ہے، ہم اپنے آپ کو ایکسپلوریشن میں لے کے جا رہے ہیں۔ سوری تو ہمارے جو پرنسپلس ہیں ویلیوز کے اگینسٹ جب ٹکرا رہے ہوتے ہیں، جیسے میں نے کہا کہ ہماری جو ویلیوز ہیں وہ ہمیں سپورٹ نہیں کر رہی ہوتے، پھر ہمیں ان کو الائنمنٹ میں لے کے آنا پڑتا ہے بہتر سمجھنے کے لیے۔ Values will not bring quality of life results unless we value principles. تو یہ بہت ضروری ہے کہ جب ہم
प्रिंसिपल्स को वैल्यू नहीं करेंगे तो ये उनको नहीं वैल्यू देंगे तो हमारी जो वैल्यूज वो हमारा साथ नहीं दे रही। We are not in control of our lives, principles are. जैसे वो मैंने आपको उसकी कहानी सुनाई है जुलाहे वाली, वो उसके मुताबिक ही चलेंगे तो आपको कामयाबी मिलना नसीब होएगी। वैल्यूज हमें सपोर्ट नहीं कर रही अगर कन्फ्रंटेशन में। If we act based on principles, it will produce quality of life results. Already clear. Our security comes from our own integrity to true moral principles. Eternal truth हम जिसको कह सकते हैं। तो उनको जानने की जरूरत है कि वो eternal truth क्या है, उनको जानने की जरूरत है कि principles क्या है, और फिर ये एक ट्रांसफॉर्मेशन का प्रोसेस है कि हम उसको अपनी उन प्रिंसिपल के साथ अलाइनमेंट में कैसे लेके आए। If you are following someone else's rules, you have not grown. You have only obeyed. Obedience is not growth, and growth is what is desired. बुनियादी तौर के ऊपर हम फॉलो करते हैं सोशल एजेंडास को, या हम कह देते हैं कि जी उसने कहा था कि जी इसका कहा मानना है, इसका कहा नहीं मानना, और ये हमारी जो सारी इंडोक्ट्रिनेशंस हैं जो हम सारी उनको बता रहे होते हैं बच्चों को, और वो उन्हीं के ऊपर बेस कर रहे होते हैं, और जब वो एक दूसरे के खिलाफ टकरा रहे होते हैं तो हम आगे बढ़ नहीं पा रहे होते। मिसाल के तौर पे हम जब देखते हैं कि जो मैं समझता हूँ कि टकराव होता है हमारी मुआशरे में, और जो हमको खासा एक्सपीरियंस करते हैं इस मुआशरे में भी, एक बच्ची की शादी कर लेती है, एक लड़की शादी कर लेती है अपनी मर्जी के साथ, उसका हक था, उसने कर लिया, फाइन, लेकिन जब हम उसको गैरत का मसला बना देते हैं, फिर हम उसको फैमिलीज कत्ल करती हैं, उसको जबकि आपको अलाउ कर दिया गया है कि कत्ल एक इंसान का कत्ल करना कत्ल इंसानी के बराबर है। तो ये आपकी जो बेसिक वैल्यू है वो नेचुरल लॉ के साथ फाइट कर रही है, नेचुरल लॉ के साथ अगेंस्ट लड़ाई में है। उसके जो उसको आप उसको विन नहीं कर सकते, नेचुरल लॉ को आप विन नहीं कर सकते। और ऐसे ही मिसाल के तौर पे आप कह देते हैं कि जी बड़ों का कहा मानो, बहुत अच्छी बात है, बड़ों का कहा मानना चाहिए, लेकिन ये उस वक्त सही था जब उन्होंने कहा था, क्या आज भी वो सही है? क्या बड़ों का कहा हमेशा ही सही होता है? जब हम ये देखते हैं तो अंदाजा होता है कि वो कहा हुआ तो बिल्कुल ठीक था जो कि प्रिंसिपल्स के बेस पे था, लेकिन जो प्रिंसिपल बेस्ड नहीं था, वैल्यू बेस्ड था, वो कहा मानना तो हमारे लिए जरूरी नहीं रह जाता। तो हमें जानने की जरूरत पड़ती है कि हमारा फिर नेचुरल लॉ क्या है जिसके हम वायलेशन कर रहे हैं। बड़ों का कहा मानो अगर वो उस रूल्स के अलाइनमेंट के साथ है जो कि नेचुरल लॉज हैं, नॉट प्रिंसिपल्स है या नॉट प्रिंसिपल रूल्स हैं, उसके मुताबिक आप चाहते हैं। और वैसे ही अगर मिसाल के तौर पे माओ के कदमों तले जन्नत है तो बहुत अच्छी बात है, मैं समझता हूँ अगर वो वैल्यू बेस्ड है नेचुरल लॉज के साथ तो इससे बड़ी अच्छी बात और क्या हो सकती है। लेकिन जब सास और बहू का मसला बनता तो फिर क्या होता है, फिर आप देखते हैं वो कन्फ्रंटेशन शुरू हो जाता है। क्या वो हर वक्त की जन्नत अवेलेबल होती? नहीं, जन्नत उस वक्त ही अवेलेबल होगी जब उनकी वैल्यूज जो है वो अंडर द उसके प्रिंसिपल्स ऑफ नॉट रूल जो है, जो लॉज ऑफ नेचर है उसके मुताबिक होंगे, तब तो जन्नत मिलेगी। वरना आप देखते हैं घरों में क्या है, मियाँ बीवी बहुत अंडरस्टैंडिंग है, वो अपना घर प्यारा घर बताना चाहते हैं, लेकिन आगे से सास बहू का मसला शुरू होता है तो पता चलता है कि वो भी जन्नत के लिए जहन्नम बनना शुरू हो जाता है। सो इन वैल्यूज को समझना कि क्या ये वैल्यूज हमारी उसके अलाइनमेंट में है, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। और इसके साथ ही ये, लेकिन हम इतना फंस जाते हैं इसमें अनफॉर्चुनेटली, जिनसे निकलना हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। मुझे याद आ रहा है वो साउथ इंडियन मंकी कैसे पकड़ते हैं, वो बंदर को कैसे कैच करते हैं, गिरफ्तार उसको कैच कैसे करते हैं। वो क्या करते हैं कि एक नारियल को ऊपर से तोड़ लेते हैं, तोड़ने के बाद उसमें बना लेते हैं, एक हॉलो बना लेते हैं, और उस हॉलो के अंदर वो चावल भर देते हैं आप, और उसको दरख्त के ऊपर लटका देते हैं आप। बंदर आता है, अंदर अपना हाथ डाल लेता है, उसके चावल अपने हाथ उससे पकड़ लेता है अपने हाथ के अंदर, और लोग आ रहे हैं पकड़ने के लिए, उसको पता है कि मैं पकड़ा जाऊंगा, लेकिन वो हाथ अपना बाहर नहीं निकाल पा रहा क्योंकि वो चावलों को छोड़ना नहीं चाहता, और पता चलता है कि वो आके पकड़ा जाता है और उसको कैच कर दिया जाता है। तो अनफॉर्चुनेटली हमारी भी यही कुछ हालत है कि हम इतनी वैल्यू जो कि रिजिड वैल्यू है, और ये वैल्यू रिजिडिटी ये बहुत हमारी जो एनर्जी है उसको भी ट्रैप करती है, और उसको जो है वो हमें उसका हमें एक तरह से पावरलेसनेस
کریٹیوٹی بہت اسٹرانگ فیکٹر ہے آپ کی گروتھ میں، آپ کی ڈیولپمنٹ کے اندر. تو ہم اس میں پھنس جاتے ہیں، اس مٹھی کو ہم چھوڑنا نہیں چاہتے اور اس کو کیچ کیے رکھتے اور الٹیمیٹلی گرفتار ہو جاتے. تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم آگے بڑھیں اور ان کو لے کے اپنی الائنمنٹ میں لے کے ان کے ساتھ جو ہے، اور اسی کو ہم جو لیبر انڈر کریکٹ نالج ہے، ہم اسی کو لیبر انڈر کریکٹ نالج کہتے ہیں، کہ جس کو لک ہم کہتے ہیں. لک از لیبر انڈر کریکٹ نالج. کہ ہم اگر صحیح، جیسے میں نے آپ کو گلاہے کی مثال دی ہے، کہ اگر ہم ڈائریکشن اسی کے ڈائریکشن میں جا رہے ہوں جو کہ نیچرل لاز کے مطابق ہے یا پرنسپلس کے مطابق ہے تو ہم لک ملے گی. لیکن اگر ہم اس کے اگینسٹ جا رہے ہوں گے تو پھر وہ نہیں ملے گی. تو اگر لک لینا ہے تو لیبر انڈر کریکٹ نالج اس کو دور کرنا پڑے گا. اب ہم چلتے ہیں اس کے So follow the principle, just to make it more clear. So follow the principle and align your value system with the laws of nature. The true north principle, जो हम explain कर चुके हैं. Follow the compass that is already built inside us, and that is our hope to be put on the right path. तो यही हमारी रूह का कि हमें अपना सीधा रास्ता मिल जाए. अब हम अपने सेकंड पार्ट की तरफ मूव करते हैं. वो कौन सी 4 ह्यूमन एंडाउमेंट्स हैं जो अल्लाह ताला ने हमें अनायत की हुई हैं. ये अल्लाह ताला की तरफ से हमारे गिफ्ट दिए हुए हैं. अल्लाह ताला ने हमारे अनायतें की हुई हैं. ये जो ये एंडाउमेंट्स हैं, गिफ्ट्स हैं अल्लाह ताला की तरफ से. हम उनसे कैसे फ़ायदा उठाते हैं, कैसे यूटिलाइज करते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. वो क्या चीज़ है? सेल्फ अवेयरनेस है. आप अपने मुतल्लिक अपने बारे में कितना ज़्यादा बेहतर तौर पर जान सकते हैं, जानते हैं. कॉन्शियस है आपका ज़मीर है कि आप उससे कितना लगाव के साथ हैं, आप उससे कितना समझ पा रहे हैं उसको. क्रिएटिव इमेजिनेशन है. अल्लाह ताला ने आपको फैंटासाइज करने की सलाहियत दी है. अल्लाह ताला ने आपको अपनी को इमेजिन करने की सलाहियत दी है. आप उससे कितना बेनिफिट लेते हैं. और आपकी इंडिपेंडेंट विल है, विल पावर है, जिस विल पावर के साथ आप उन चीज़ों को हासिल करना चाहते हैं जो कि ज़िंदगी में आपको अल्लाह ताला ने अनायत की हुई है. और जैसे मैंने कहा पहले ही, अल्लाह ताला ने कहा कि आप खसारे में पैदा किए, उसको बदलने के लिए ज़रूरत है कि आप राइट प्रिंसिपल्स के ऊपर वर्क ऑन करें और उनको फॉलो करें. लेकिन ये 4 चीज़ें अल्लाह ताला ने आपको नेमतें दी हुई हैं, आप इनसे कैसे आते हैं, आप लोग अपने ऊपर मुनहसर है. अब हम आते हैं इसको ज़्यादा क्लियर करने के लिए, द पोटेंशियलिटी ऑफ 4 ह्यूमन एंडाउमेंट्स. So how we discover and align our lives with true north principles, true north realities that govern quality of life. हम इनके साथ कैसे अंडरस्टैंड करते हैं, कैसे हम बेहतर कर सकते हैं ताकि हमारी जो क्वालिटी ऑफ लाइफ का. तो सबसे पहले सेल्फ अवेयरनेस है, our capacity to stand apart from ourselves and examine our thinking, our motives, our histories, our scripts, our habits and tendencies. One of the most powerful uses of self-awareness is to become aware of conscious and how it works within us. Conscious, जैसे मैंने कहा, हम लास्ट टाइम भी इसके ऊपर बात कर रहे थे. जब हम कहते हैं कि जी हमारे नफ्स हमारा है, फिर नफ्स लवामा है, फिर नफ्स मुतमइन्ना है. तो नफ्स लवामा जो यही मैसेजेस आपको दे रहा होता है कि आपका कॉन्शियस ही होता है जहाँ से मैसेज आना शुरू करते हैं कि बेटा ये कर दो, ठीक है, ये बेटा ये नहीं करो, ये ठीक नहीं है. वो मैसेज वहाँ से आ रहे होते हैं और वो हमारे अंदर काम ऑलरेडी कर रहा होता है. सो उसके बाद हम कॉन्शियस की बात करते हैं, क्लियर करते हैं इसको. It connects us with the wisdom of the ages and the wisdom of the heart. It is our internal guidance system and compass within. It also gives us a sense of our unique gifts and mission. It not only puts us in touch with our uniqueness, but it also connects us with universal true north principles that create quality of life. We can use the conscious to align our values and strengths with principles. तो हम अपने आप कैसे लाइन में लेके आते हैं. आपका कॉन्शियस हर वक्त आपको मैसेज दे रहा होता है. जैसे लास्ट टाइम भी हमने ये बात क्लियर की थी कि गुनाह वो है जो दिल में खटके तो आपका मैसेज आपको मिल ही रहा होता है कि ये कर लो बेटा, ये नहीं कर लो, ये ठीक है, तुम्हारे लिए ये गलत है. ये हर वक्त आपको उस कनेक्शन में रखता है और आपको मैसेज देता है. Now coming to the creative imagination, it is the power to envision a future state.
ہماری جو فینٹیسائز کرتے ہیں ہم اپنی فیوچر اسٹیٹ کو کیسے کرتے ہیں. To create something in our mind and to solve problems synergistically. It enables us to see ourselves and others differently and better than we are now. It is the blueprint before the construction, the mental before the physical creation, first creation for our vision. تو یہ جو کریٹو امیجنیشن ہے یہ بہت پاورفل پارٹ ہے آپ کی لائف کا. آپ فینٹیسائز کرتے ہیں, آپ جو ہے وہ چیزوں کو دیکھتے ہیں, آپ کریٹ کرتے ہیں. جس چیئر کے اوپر آپ اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں, جو قلم آپ کے ہاتھ میں ہے, جس ٹیبل کے اوپر آپ بیٹھے کام کر رہے ہیں, اٹ واز اے فرسٹ کریشن ون ٹائم. یہ ایک آئیڈیا تھا اور وہ آئیڈیا فرسٹ کریشن تھی. تو آپ جس وقت بھی آپ اس اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ آپ یا جو بھی آپ اس وقت اچیو کیے بیٹھے ہیں, ایک وقت میں وہ آپ کا آئیڈیا تھا, ایک وقت میں وہ آپ کی فرسٹ کریشن تھی, اور اس کے بعد اس کے اوپر آپ نے کام کیا, پھر آپ اس کو ریالٹی میں لے کے اس کو ویژن کا درجہ دیا آپ نے. تو کریٹو امیجنیشن میں آپ کو جو آپ کی فینٹیسائز کرتے ہیں آپ جتنا مرضی اس میں کریں, اور پھر آپ اس کو ویژن میں ٹرانسمیوٹ کرتے ہیں کہ آپ اس کو ویژن میں لے کے جاتے ہیں جو ڈویبل ہے, جس کو آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں. سو اس کے بعد ہم آتے ہیں انڈیپینڈنٹ ول, کیونکہ یہ کریٹو ویژوائزیشن آپ جتنی مرضی کر لیں, امیجنیشن کر لیں, آپ جتنی مرضی ویژن اپنی کو ڈیولپ کر لیں, لیکن اگر آپ اس کو ول پاور نہیں ہے اس کو کرنے کے لیے, آپ کے پاس انڈیپینڈنٹ ول نہیں ہے اس کو حاصل کرنے کے لیے, یو کین ڈو نتھنگ. یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ اس پارٹ کو جس کو ہم ول پاور کہتے ہیں آپ استعمال کریں, آپ اس کی امیجنیٹو تھنکنگ کو اور اس ویژن کو جو کہ آپ زندگی میں حاصل کرنا چاہتے ہیں. The passion of our vision gives us a new understanding of independent will. It is our capacity to act. It gives us strength to act based on principles rather than reacting based on emotions or circumstances. So جب آپ کی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو جاتی ہے کہ دس از یور ویژن, دس از وائی دس ویژن, بیکاز یو ٹو ہیو اے مشن, اور اس کے اوپر بھی ہم بعد میں کبھی اس کے اوپر ورکنگ کرنی پڑے گی ہمیں, ہم یہ جان سکیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کون سا گفٹ کیا ہوا ہے جس کو ہم لوگوں کو آگے دے سکیں. تو اس کے بیسڈ کے اوپر ہمیں ول پاور کی ضرورت ہے. کسی بھی آپ اپنی ہیبٹ کو چینج کرنے کے لیے آپ کو ول پاور کی ضرورت ہے. اگر وہ ہیبٹ ایسی ہے جو نیگیٹو ہے اور نیگیٹو ریزلٹس پروڈیوس کر رہی ہے, اس کو چینج کرنے کے لیے آپ کو ول پاور کی ضرورت ہے. اور وہ نہیں آپ کو رزلٹ, آپ کو گول, آپ کو اچیومنٹ حاصل کرنا چاہتے ہیں, آپ کو ول پاور کی ضرورت ہے. تو یہ بہت اہم ہے کہ آپ اس کو پراپر وے میں بیسڈ آن پرنسپلز آپ کو کیسے استعمال کر سکتے ہیں, یا آپ کی اویئرنیس میں آنی چاہیے. Vision without action is like building castles in the air. Action without vision is an aimless activity. Vision with action is our hope for the future. تو آپ اپنی انڈیپینڈنٹ ول کو استعمال کرنا چاہتے ہیں کس کام کے لیے؟ اپنے ویژن کے لیے. تو اگر آپ اس کو ویژن کے لیے استعمال کریں گے تو وہ ہماری ہوپ ہے. لیکن اگر آپ اس کو ایسے ہی, پہلی چیز یہ کہ اگر آپ ویژوائز ہی کرتے رہیں گے, فینٹیسائز ہی کرتے رہیں گے, تو وہ ہوائی کے لیے کرنے والی بات ہے. لیکن اور یا اگر ایسی آپ ایکٹیویٹیز کرتے رہے تو وہ ایک ایملیس ایکٹیویٹیز ہے, کسی مقصد کے تحت نہیں ہے. تو ہمارے جو ایکشنز ہیں وہ ویژن کے ساتھ ہونے چاہیے, تب ہم ہوپ کر سکتے ہیں کہ ہم اپنے فیوچرز کو کب بہتر اور کیسے بہتر کر سکتے ہیں. ناؤ ہم جیسے ہم نے کہا کہ ویژن ہی بیس بنتا ہے ہمارے اس ایکشنز کے لیے اور اس انڈیپینڈنٹ ول کو استعمال کرنے کے لیے. تو اس میں یہ بہت امپورٹنٹ کہ ہم جانیں کہ ہمارا پیشن ویژن کے لیے کتنا ہے. اٹ از ایزی ٹو سے نو وین دیر از اے ڈیپر یس برننگ ان سائڈ. عام طور پہ ہم لوگوں کے ایجنڈا کو فالو کر رہے ہوتے ہیں, لیکن جب تک ہمارے پاس اندر اپنے برننگ ڈیزائر نہیں ہوئی ہوگی اس وقت ہم نو نہیں کہتے لوگوں, ہم وہی کرتے ہیں جو کہیں سے کہا جا رہا ہوتا ہے. تو جب تک ہمارے پاس وہ برننگ ڈیزائر اویکن نہیں کی جاتی تو ہم لوگوں کے ایجنڈاز کو ہی فالو کرتے رہتے ہیں زندگی میں. یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ ہمارے اندر بھی کچھ چیز موجود ہے جو برن کر رہی ہے باہر آنے کے لیے, اور ہم اسی کے لیے ساری ایفرٹس کر رہے ہیں کہ اپنے آپ کی اس اویئرنیس کو پارٹ کو اپنی اویئرنیس میں لے کے آئیں تاکہ ہم اپنی زندگی جی سکیں, نہ کہ وہ زندگی جو کہ لوگوں نے ہمیں دی. The passion of shared vision empowers people to transcend the petty, negative interactions that consume so much time and effort and deplete quality of life. تو جب ہمارا پیشن ویژن شیئرڈ ویژن کا نہیں ہوگا تو ہم آگے موو نہیں کر سکتے.
ہم ہٹی گٹی میں ایسے پھنسے رہتے ہیں جو کہ لا حاصل قسم کی چیزیں ہیں. If your vision is partial, if we only focus on our economic or social needs and ignore our mental and spiritual needs, for example, we make choices that lead to imbalance. یہ ہم پہلے بھی کر چکے ہیں, ڈسکس بھی اس کو کر سکتے ہیں کہ اگر ہماری پارشل ویژن ہوگا, ہم اسی کے اوپر فوکس ہوں گے کہ ہمیں روٹی کپڑا مکان کی ضرورت ہے یا ہمیں لوگ کیا کہیں گے, لوگوں کی ضرورت ہے, ہمیں ان کو سیٹسفائی کرنا ہے, تو ہماری جو مینٹل یا ہماری اسپرچل نیڈس ہے وہ وائلیٹ ہو رہی ہیں, ان کو ان نیڈ کو پورا نہیں کر پا رہے, اور پھر کیا ہوتا ہے ہماری لائف میں امبیلنس آ رہا ہے, ہم اس کو بیلنس نہیں کر پاتے. جب ہم ویژن کی بات کرتے ہیں تو وہ چاروں ایریاز کو کور کرنے کی بات کرتے ہیں, وہ چاروں ایریاز ہماری سمجھ میں ہونے چاہیے. اب ہم چلتے ہیں آگے. If our choices are based on the social mirror, we make choices based on expectations of others. It has been said that when man discovered the mirror, he began to lose his soul. جب ہم سوشل مرر کو ہی فالو کرتے رہتے ہیں لوگ کیا کہیں گے, اگر میں نے یہ کر دیا لوگ کیا کہیں گے, اور پھر ہم ان کو ہی فالو کرتے ہیں, تو آپ کی جو انر برننگ ڈیزائر ہے وہ تو ڈائی کر جاتی ہے, وہ تو اس کو حق ہی نہیں پہنچتا کہ اپنی زندگی میں کچھ اپنے آپ کو مٹیریلائز کر سکے. تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے ان ایکسپیکٹیشنز کو جو لوگ کہہ رہے ہیں اس کو چھوڑ کے اپنے اندر کی آواز کو سنیں کہ وہ کیا کہہ رہی ہے. مجھے وہ یاد آ رہا ہے کہ کچھ باپ بیٹا تھے, وہ کسی سفر کے اوپر جا رہے تھے, ان کے ساتھ گدھا ان کے پاس تھا. پہلے باپ بیٹھا ہوا تھا گدھے کے اوپر, بچہ اس کو آگے پکڑ کے چل رہا تھا. آگے سے ایک آدمی ملا, اس نے کہا دیکھو یہ کیسا ہو رہا ہے, اس بچے کو آگے بےچارے کو گدھا پکڑایا ہوا اور خود جو ہے اس کے اوپر گدھے کے اوپر بیٹھا ہوا اور اس بچے کو آگے جو معصوم کو آگے چلایا ہوا. رک گیا, اس نے کہا بیٹا لوگ کہتے ہیں یہ غلط ہے, ہم تم ایسا کرو تم گدھے کے اوپر بیٹھ جاؤ, میں لے کے چلتا ہوں. اس نے بچے کو گدھے کے اوپر اٹھا دیا, خود آگے اس کی پکڑ کے چل پڑا, دور اس کی پکڑ کے چل پڑا. آگے سے ایک اور آدمی ملا, اس نے کہا دیکھو جی بچے کو بیچارے کو اوپر بٹھایا گا, بچے نے اس کو اوپر خود بیٹھا ہوا ہے اور بوڑھے بیچارے کو آگے چلایا گیا, دیکھو کیسا زمانہ آ گیا. لوگ یہ بھی ٹھیک نہیں کہہ رہے, انہوں نے کہا اچھا آپ کیا کریں, انہوں نے کہا دونوں بیٹھ چلتے ہیں اوپر. دونوں اس کے اوپر بیٹھ گئے. پھر آگے ایک آدمی ملا, اس نے کہا دیکھیں یہ جانوروں کے ساتھ کیا ظلم ہو رہا ہے, تو محکمہ حیوانات کے حوالے کرنا چاہیے. تو دونوں بیٹھے ہوئے اور گدھے بیچارے کو حیوان ہے وہ اس کو جو تنگ کر رہے ہیں, اس کو ظلم کر رہے ہیں. اچھا آپ کیا کریں, اس کو چلا پیدل چل پڑتے ہیں. تو دونوں پھر پیدل چل پڑے گدھے کی پکڑ کے, ڈوری پکڑ کے. آگے ایک آدمی ملا, اس نے کہا یہ کیسے بیوقوف آدمی, سواری ان کے پاس موجود ہے, آپ دونوں پیدل چلے جا رہے ہیں. انہوں نے کہا آپ تو سارا کچھ کر لیا ہم نے, اب کیا کریں. انہوں نے کہا کہ آپ گدھے کو سر پہ اٹھا لیتے ہیں. اب انہوں نے گدھے کو سر پہ اٹھا لیا. آگے پھر ایک آدمی ملا, اس نے کہا یار ایسے پاگل لوگوں نے سواری ان کے پاس ہے جن کے اوپر سوار ہو کے جایا جا سکتا ہے, اور یہ سواری کو اپنے سر کے اوپر اٹھا کے لے کے جانے چاہ رہے ہیں, بیوقوف لوگ ہیں. انہوں نے اتار دینے کے بیٹا آپ کیا کریں. انہوں نے کہا کہ ہم نے سارا کچھ ہی کر لیا جو لوگ ہمیں دیکھنا چاہتے, کسی کو وہ چیز پسند نہیں ہے. آپ کیا کریں, آپ ہم وہ کریں جو ہمارا ہارٹ کہتا ہے, جو ہمارا دل کہتا ہے, ہم اپنے دل کے مطابق کرتے ہیں, وہ کریں جو ہماری سوچ کہتی ہے. تو اگر ہم سوشل مرر کے پیچھے پڑ جاتے ہیں, اکانومک نیڈس کے پیچھے صرف پڑ جاتے ہیں, تو باقی دو نیڈ جو آپ کی دری کی دیری رہ جاتی ہیں, جس کی ساری اوپر آپ اسٹرگل کرتے ہیں. Anyway, if our vision is based on illusion, we make choices that are not based on true law principles. تو ہماری ویژن کلیئر ہونی چاہیے, illusion based نہیں ہونی چاہیے. More than any other factor, vision affects the choices we make and the way we spend our time. بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہمارے جو چوائسیز ہیں, جو ہمارا ویژن اگر کلیئر ہے تو وہ ہمارے چوائسز کو افیکٹ کرتا ہے. اگر ہمارا ویژن جس طرح کا ہمارا ویژن ہے وہی اسی کے مطابق ہم چوائسیز بنائیں گے. we make and choices we make and the way we spend our time, اور ہم ٹائم کو اس ویژن کے ویسٹ کیوں کریں. اگر وہ صحیح یا کلیئر ہے تو بہت اچھی بات ہے, اگر کلیئر نہیں ہے تو نیچرلی وہ ہمیں ایک نیگیٹو سائڈ لے کے جا رہی ہے, نیگیٹو رزلٹ لے کے جا رہی ہے. وہ لائف ہماری کوالٹی لائف نہیں ہو سکتی, وہ لائف ہماری جو ہے وہ بیسڈ آن سوشل مررز ہو سکتی ہے, تو مے بی اٹس ناٹ اکارڈنگ ٹو رولز آف نیچر. وی آر دا پروڈکٹ آف آور چوائسز. دیکھیں آج ہم جہاں پہ بھی جس جگہ پہ کھڑے ہیں, جس مقام پہ پہنچے ہوئے ہیں, اٹ از بیکاز آف آور چوائسز وی میڈ ان دا پاسٹ.
हमारी ज़िंदगी की इस स्टेज के ऊपर जो फॉर्मेशन हो चुकी है वो इस वजह से हो चुकी है कि जो हमने ज़िंदगी के हमारे अपने पास्ट लाइफ में हमने जो भी चॉइसेस बनाए हैं उन्होंने हमें यहाँ पहुँचा दिया है। अगर ये चॉइसेस बहुत अच्छे थे और यू आर एंजॉयिंग योर लाइफ, सो वंडरफुल, बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर ये ऐसे चॉइसेस थे जो अच्छे नहीं थे और आप उसका नताज भुगत रहे हैं, तो आप उसको फेस कर रहे हैं इस वक्त। आप जहाँ भी खड़े हैं इस वजह से है कि आपने पास्ट में कौन से चॉइसेस किए और ये आपकी ज़िंदगी, आप उसका प्रोडक्ट है उन चॉइसेस का। अब यू कैन नॉट चेंज दिस प्रेजेंट मोमेंट बिकॉज ऑफ द चॉइसेस यू मेड इन द पास्ट। ये उसकी वजह से है, ये उसका रिजल्ट है। तो आप इस प्रेजेंट मोमेंट को आप नहीं बदल सकते। हाँ, आप अपने नेक्स्ट मोमेंट को बदल सकते हैं बाय मेकिंग रिस्पॉन्सिबल चॉइसेस एट दिस मोमेंट। आप इस वक्त में जो चॉइसेस इख्तियार करते हैं उनकी बेस के ऊपर अपने अपने फ्यूचर को, आप अपने आने वाली टाइम को, अपने आने वाले वक्त को आप चेंज कर सकते हैं। कैसे? बाय मेकिंग अवेयर ऑफ योरसेल्फ। आप अपने आप के बारे में जानने के बारे में, अपने बर्निंग डिजायर को जानने के बारे में, आप जो भी चॉइसेस आपके बाद बनाना चाहते हैं बेस्ड ऑन योर मिशन और विजन और शेयर्ड विजन, तो फिर आप अपनी लाइफ को उसके मुताबिक चेंज कर सकते हैं कि इस वक्त जो है वो नहीं चेंज होगी। हाँ, आने वाले कल में वो जरूर चेंज होगी, लेकिन क्यों चेंज होगी कि आपने चॉइसेस बेहतर बनाना शुरू कर दिए, आपने अपनी चॉइसेस को चेंज करना शुरू कर दिया। दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हम जान सके कि हमारे चॉइसेस है क्या, किस तरह के चॉइसेस हमें बनाना चाहिए। सो आवर ग्रेटेस्ट फ्रीडम क्या है? जैसे हम पहले बता चुके हैं कि हमारी फ्रीडम है कि हम चॉइस क्या लेते हैं। जस्ट टू एक्सप्लेन दैट, कि आपकी एक स्टिमुलस होती है कि आपका दिल कहता है मैं ऐसा करूं, और उसके बाद आपने उसको रिस्पॉन्ड करना है, और उसके दरमियान में एक गैप है। उस गैप में आपकी ग्रेटेस्ट फ्रीडम लाई करती है। वो फ्रीडम क्या है? फ्रीडम टू चूज। ये आपकी ग्रेटेस्ट फ्रीडम है इस बात की कि आपको स्टिमुलस मिला, किसी ने आपको गाली दी, अब आपका रिस्पॉन्स क्या है? क्या आप उसको वैसे ही गाली देना चाहते हैं, उसको मुंह के ऊपर एक तमाचा मारना चाहते हैं, या आप उसको माफ कर देना चाहते हैं, या आप कहते हैं कि छोड़ो यार इसने क्या कर दिया? तो इट इज बेस्ड, जो आपका जो भी चॉइस है तो बेस्ड ऑन दैट है कि उस स्टिमुलस के और रिस्पॉन्स के दरमियान एक गैप है, और इस गैप में आपने कौन सा चॉइस लेना है। इज इट ए रिस्पॉन्सिबल चॉइस या ये बिल्कुल इररिस्पॉन्सिबल चॉइस है? अगर वैसे ही चॉइस आप लेते आए हैं अभी तक जैसे लेते आए, तो फिर वैसे ही हो रहा होगा जैसे अभी तक होता आ रहा है। अगर आपकी अवेयरनेस में ये इजाफा हो चुका है कि ये मेरा चॉइस ठीक नहीं था, मुझे इसको बदलने की जरूरत है, तो फिर इस गैप में आपकी वो फ्रीडम अवेलेबल है कि आप अपने आप को चेंज कैसे कर लेते हैं, आप एक बेहतर चॉइस कैसे अपनी जिंदगी में लेके आ सकते हैं। और वो चॉइस जो बेस्ड ऑन सम प्रिंसिपल्स होना चाहिए, और इस दरमियान में जो आपके पास जो आपकी एंडोमेंट्स है वो आपका खजाना है इस हवाले से कि इनसे आप कैसे फायदा उठा सकते हैं। ये जो है आपको सपोर्ट करती हैं टू मेक अ रिस्पॉन्सिबल चॉइस, कि आप अपनी जिंदगी में कैसे रिस्पॉन्सिबल चॉइस बना सकते हैं। कौन से एंडोमेंट्स हैं हम पहले बात कर चुके हैं। सेल्फ अवेयरनेस है, क्रिएटिव इमेजिनेशन है, आपका कॉन्शियस है, और आपकी इंडिपेंडेंट विल है। तो ये 4 नेम थे, 4 गिफ्ट्स जो कुदरत ने दी है आपको, ये इस गैप के अंदर आपको अवेलेबल है। आप इनसे कैसे बेनिफिट ले सकते हैं, कैसे फायदा ले सकते हैं? अगर आपकी वर्किंग इसके ऊपर मौजूद है और आप इनको समझते हैं, तो आपके रिस्पॉन्सिबल चॉइसेस होंगे जो कि आपके कल आने वाले वक्त को एक रिस्पॉन्सिबल वे में, एक क्वालिटी ऑफ लाइफ वे में आपको एक तब्दीली की शक्ल में आपके सामने आ जाएगी। हम चलते हैं उसकी तरफ, एंडोमेंट्स की तरफ, कि ये क्या है, हम इन्हीं के ऊपर भी वर्किंग करेंगे। The endowments that reside in this space create our ultimate freedom. हमने क्लियर कर लिया इसको। The power to choose, to respond to change. ये हमारे बस में है कि हम इस स्टिमुलस के ऊपर और रिस्पॉन्स के अंदर क्या करते हैं। हमारे पावर टू चूज है हमारे पास, हम रिस्पॉन्ड कैसे करते हैं, और क्या हम चेंज करने की सलाहियत हमारे में डेवलप हो चुकी है या नहीं हो चुकी है। ये इसके दरमियान हम अपने आप को एक तरह से एवेल्युएट करते हैं। They create the compass that empowers us to align our lives with true north or eternal truth. The development of each of the 4 endowments and the synergy between them is the core of personal leadership. यह हमारी पर्सनल लीडरशिप का हिस्सा है
کہ اگر ہم ان سے اپنا بینیفٹ لے سکتے ہیں تو ہمارے وہ اسٹرینتھ ڈیولپ ہو جاتی ہے، جس سے ہم اپنی چوائسز کو لے سکیں، ڈیسیجن کو کر سکیں بیسڈ آن ٹرو لاٹ پرنسپل. اور جو بہت امپورٹنٹ پارٹ ہے اس میں کہ ہمارا یقین محکم ہم کیسے اس میں اپنے آپ کو ڈیولپ کر پاتے ہیں. سو گیٹنگ ٹو ڈیپ ان لائف ناؤ، ہم ایک طرح سے 3 طرح کی لائف گزار رہے ہوتے ہیں. ایک ہماری سوشل لائف ہے، ہم لوگوں کے ساتھ ملتے ہیں، لوگ ہمیں جانتے ہیں، پہچانتے ہیں اس ہمارے حساب سے، اور ہم اس میں اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرتے ہیں اپنی سوشل لائف میں. دوسری ہماری پرسنل لائف ہے یا پرائیویٹ لائف ہے، ہم اپنے گھر میں اکیلے ہیں یا اپنے فرینڈس کے ساتھ ہیں یا اپنے رشتے داروں کے ساتھ ہیں یا اپنی فیملی کے ساتھ ہیں، یہ ہماری پرائیویٹ لائف ہے. لیکن دین ہماری ایک ڈیپ انر لائف بھی موجود ہے کہ ہماری انٹرنل تھاٹس کیا ہے، ہماری اپنی سوچ کیا کہتی ہے، ہماری اپنی انڈرسٹینڈنگ لائف کیا کہتی ہے، ہماری فیلنگس کیا کہتی ہے. کیا ہم اپنی سوشل لائف میں اپنے آپ کو ہیپی فیل کرتے ہیں؟ کیا ہمیں وہاں پہ کنفرنٹیشن نہیں ہوتی؟ کیا ہم اپنی فیملی لائف میں اپنے آپ کو ایڈجسٹڈ فیل کرتے ہیں؟ اور آپ کی جو انر لائف ہے، انر کالنگ ہے، انر آپ کی جو ہے اندر سے آوازیں آ رہی ہیں، کیا ان کے ساتھ آپ کنیکٹڈ ہیں؟ تو آپ کی جو انر ڈیپ انڈرسٹینڈنگ ہے لائف کے بارے میں، وہ آپ کی جو ہے وہ اس لائف کا حصہ ہے جو ہم 4 انڈاؤمنٹس کے حساب سے کر رہے ہیں. کہ اگر وہ ڈیولپڈ ایریاز ہیں انڈاؤمنٹس کے، تو پھر آپ کے جو چوائسیز ہوں گے ریسپانسبل چوائسیز اور بہتری کی جاتی ہوئی چوائسیز ہوں گے جو آپ کو کوالٹی آف لائف کی طرف لے جائیں گے. باد مخالف سے آپ کی جان چھوٹے گی، باد موافق آپ کا ساتھ دینا شروع ہو جائے گی. تو یہ ہم ٹرانسفارمیشن کے پروسیس میں یا ایکسپلوریشن کے پروسیس میں جب ہم دیکھتے ہیں تو یہ چیزیں ہمیں سپورٹ کر رہی ہوتی ہیں، اور کس حد لیول تک وہ چیزیں ہماری ڈیولپ ہو چکی ہوئی ہے یا ہمارا ایسٹ بڑھ چکا ہوا ہے یا ہمارا خزانہ ہے جہاں سے ہم یہ ساری پاور لے سکتے ہیں، انرجی لے سکتے ہیں، یہ ہمارے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے اگر ہم اویئر ہیں تو. لیکن ہم ان کو جاننے کے لیے میں نے یہ 4 ایریاز میں تھوڑا سا آپ کو ایکسپلین کر دوں. 4 ایریاز میں ان کو آپ کو لکھنے کی ضرورت اس لیے نہیں ہے کہ میں آپ کو یہ آپ کے ساتھ شیئر کر لوں گا تھوڑی دیر میں اور وہ آپ تک پہنچ جائے گی. تھوڑا سا کنٹمپلیٹو وے چاہیے آپ کو اس کے انڈرسٹینڈنگ کے لیے، آپ کو تھوڑا اپنا وقت چاہیے. اس لیے ہم یہاں تھوڑے ٹائم میں صرف ایکسپلین کر دوں گا ان کو، لیکن کرنا آپ نے خود ہے اور اس کو تھوڑا ٹائم دینا ہے. اپنی انر جو لائف ہے، آپ کے انر جواب جو آپ کو ملتے ہیں اس کے اوپر تھوڑا سا وقت دیجیے تاکہ ہم پھر نیکسٹ پارٹ ہے ہمارا 4 ہیومن نیڈس کا، جو ہم کہہ سکتے ہیں لیونگ ہے، لونگ ہے، لرننگ ہے، لیونگ لیگیسی ہے، اسپرچل نیڈس ہیں، ہماری لونگ نیڈس ہیں، ہماری سوشل نیڈس ہیں، ہماری جو ہے وہ فزیکل نیڈس ہیں، ہماری جو ہے انٹلیکچوئل یا مینٹل نیڈس ہیں. ہم ان کو بہتر طور پہ کام کر سکیں کیونکہ انہی چیزوں میں پھر ہمیں آگے ان چیزوں کے ساتھ جا کے کنیکٹ کرنا ہے. تو اس کو تھوڑا سمجھنے کے لیے میں یہ ہمارے 4 پارٹس ہیں ہمارے اس میں 4 پارٹس ہیں ہمارے. سیلف اویئرنیس کا، اور پھر اس کے بعد کانشنس کا، پھر کریٹو امیجنیشن کا، پھر انڈیپینڈنٹ ول کا. 4 ایریاز ہیں. ہر ایریا میں 4 کوشچن دیے گئے ہیں جو ہم ابھی اس کو وزٹ کریں گے. ہر ایریاز میں 4 کوشچن دیے گئے ہیں، ہر کوشچن کے 4 نمبر ہیں، 0 سے لے کے آپ 5 کہہ لیں، 0 سے لے کے 4 تک نمبر ہیں کہ اگر وہ ایکٹیو ہے آپ کے انڈرسٹینڈ اس کے بارے میں بہتر ہے تو آپ اس کو اتنے نمبر دے دیجیے. اگر وہ بالکل ایکٹیو نہیں ہے تو 0 دے دیجیے. اور پھر ہم اس کو ایویلویٹ کریں گے کہ ہمارا اگر وہ انڈاؤمنٹ صرف 7 نمبر لے پاتی ہے تو اس کا مطلب وہ ان ایکٹیو انڈاؤمنٹ ہے، اس کے اوپر آپ کو کام کرنے کی ضرورت ہے. اور اس کے بعد پھر ہم جب بات کرتے ہیں کہ اگر ہم اس میں پوائنٹس حاصل کرتے ہیں 8 سے 12 تک تو آپ سمجھیں کہ یہ ایک ایکٹیو انڈاؤمنٹ ہے، یو آر آلریڈی ورکنگ آن دیٹ، یہ آپ کی لائف میں ایکٹیو ہو چکی ہوئی ہے. 13 سے 16 ہے تو ہائیلی ڈیولپڈ انڈاؤمنٹ ہے، آپ بھرپور طریقے سے اس سے فائدہ لے رہے ہیں. یہ ایک ایویلیویشن سسٹم ہے کہ ہم اس میں آپ اپنی اسٹرینتھ کو بیسڈ آن دس جو ہم کوشچن کر رہے ہوں گے آپ کو ایویلیویٹ کر سکتے ہیں. 0 کا مطلب نیور ہے. اگر آپ نے 2 نمبر پہ کلک کیا تو سم ٹائمز ہے، کبھی کرتے ہیں کبھی نہیں کرتے ہیں. اور اگر آپ نے 4 نمبر دیا تو آلویز یو آر دیٹ از انٹیگریٹڈ ان یور لائف. یہ جو انڈاؤمنٹ کا پارٹ ہے وہ آپ کی لائف میں انٹیگریٹڈ ہے. تو ہم ابھی اس کو میں صرف ایکسپلین کر دیتا ہوں. جیسے میں نے کہا کہ آپ کو لکھنے کی ضرورت اس لیے نہیں ہے کہ یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، اور یو ریئلی نیڈ ٹو ٹیک سم ٹائم، کنٹمپلیٹو ٹائم، کہ آپ اس کے اوپر تھوڑا سوچ کر کے سمجھ کر کے ان کے جوابوں کو اپنے حساب سے انڈرسٹینڈ کر سکیں. اس کے لیے آپ کو اپنا پرسنل
So am I able to, question number 1 self awareness में मैं सर थोड़ा explanation करना चाहता हूँ. Am I able to stand apart from my thoughts and feelings and examine and change them? क्या मैं इसका लेता हूँ, कभी अपना जायजा लेता हूँ इस हवाले से, मेरे थॉट्स क्या कह रहे हैं, मेरी फीलिंग्स क्या कह रही हैं, मैं क्या उनको कभी एग्जामिन करता हूँ, और क्या मुझे ज़रूरत महसूस होती है कि ये मुझे चेंज करने की ज़रूरत है. मैं कहीं भी जाता हूँ तो किसी की बेइज्जती शायद कर देता हूँ, आगे से रिएक्शंस आते हैं, क्या मैं कभी अपने जायजा लेता हूँ इस हवाले से. नंबर 2, और इसमें आपने जैसे मैंने कहा कि नंबर 1 क्वेश्चन आया है, इसमें से आप जहाँ पे खड़े हैं 1 से लेकर 4 तक आप उसको नंबरिंग कर लीजिए कि आप कहाँ पे खड़े हैं. क्वेश्चन नंबर 2 में एम आई अवेयर ऑफ माई फंडामेंटल पैराडाइम्स, जो मेरे बेसिक बिलीफ्स हैं, पैराडाइम्स हैं, क्या मैं अवेयर हूँ उनसे, जिनके ऊपर मैं फंक्शन कर रहा हूँ, चाहे वो मेरी फैमिलीज की तरफ से है, चाहे वो मेरी सोसाइटी की तरफ से है, चाहे वो मेरे रिलीजन की तरफ से है, क्या मैं उसके बारे में जानता हूँ कि क्या बिलीव्स है, एंड द इम्पैक्ट दे हैव ऑन माय एटीट्यूड्स एंड बिहेवियर्स, और उनका जो है बिहेवियर्स, उन बिलीव्स का, या पैराडाइम्स का मेरे एटीट्यूड्स के ऊपर, अपने बिहेवियर के ऊपर इनके असरात क्या है. मुमकिन है वो एक खास एरिया में, खास कम्युनिटी में तो वो बड़ी पावरफुल चीज़ें दिखा रहे हों, लेकिन जैसे ही वो मूव करते हैं किसी दूसरे एरिया में, किसी दूसरी कम्युनिटी में, तो वहाँ पे कन्फ्रंटेशन का सूरत नजर आ रही है. एम आई अवेयर ऑफ दैट. क्वेश्चन नंबर 3, am I aware of a difference between my biological, genealogical, psychological and sociological secretive and my deep inner thoughts, जो मुझे अब तक बना दिया गया है, जिस बेस के ऊपर, जिस वैल्यूज के ऊपर मैं ग्रो अप किया हूँ, जिस वैल्यूज के ऊपर मेरी शख्सियत बिल्ड हुई है, क्या मैं सोशोलॉजिकली भी और जेनोलॉजिकली भी और बायोलॉजिकली भी अवेयर हूँ, और ये सारा कुछ होने के बावजूद क्या मेरे डीप इनर थॉट्स उसके साथ अलाइनमेंट में हैं या नहीं है. अगर डीप इनर थॉट्स के साथ अलाइनमेंट नहीं है तो दैट मींस आई नीड टू डू समथिंग एल्स, या मुझे उसके बारे में जानने की जरूरत है. सो क्वेश्चन नंबर 4, व्हेन द रिस्पांस ऑफ अदर पीपल टू मी और समथिंग आई डू चैलेंज द वे आई सी माई सेल्फ, जब मैं लोगों के रिस्पॉन्स को देखता हूँ जो मैं कर रहा हूँ या जो मैं करना चाहता हूँ, तो क्या उसमें मुझे चेंज करने की ज़रूरत है, क्या वो मेरे चैलेंज, मेरा वे ऑफ थिंकिंग है, मेरा वे ऑफ जो एक्टिंग है, क्या उसको वो एक्सेप्ट करते हैं या उसको चैलेंज करते हैं. एम आई अवेयर ऑफ दैट. एम आई एबल टू एवेल्युएट दैट फीडबैक अगेंस्ट पर्सनल डीप सेल्फ नॉलेज एंड लर्न फ्रॉम इट, और क्या मुझे ये सलाहियत मौजूद है कि मैं जो मुझे क्रिटिसिज्म किया गया है, जब मुझे कन्फ्रंट किया गया है, क्या मैं उसको, जो उनकी फीडबैक मुझे मिली है, क्या मैं इस काबिल हूँ कि मैं उसको एवेल्युएट कर सकूँ बेस्ड ऑन माय डीप सेल्फ नॉलेज, जो मेरे अंदर नॉलेज मौजूद है उसकी बेस के ऊपर मैं उसको एवेल्युएट कर सकूँ, क्या मुझे सलाहियत मौजूद है. तो ये 4 क्वेश्चन आपको सेल्फ अवेयरनेस में मिलेंगे, और जैसे मैंने कहा 0 से लेकर 4 तक आप इसकी नंबरिंग कर सकते हैं, और जैसे मैंने कहा कि अगर वो 1 से 7 तक है तो वो इनएक्टिव एनवायरनमेंट है आपकी, और 8 से लेके आगे है 12 तक है तो फिर वो एक्टिव है, और एडवांस और बिल्कुल एक्टिव अगर आप कहते हैं 13 से लेकर 16 तक अगर आपको नंबर मिल जाते हैं, दैट मीन के बड़ी एडवांस और बड़ी डेवलप्ड एनवायरनमेंट है. आगे चलते हैं हम कॉन्शियस की तरफ. सो इसको नर्चर करने के लिए क्या करने की जरूरत है. नर्चर सेल्फ अवेयरनेस बाय कीपिंग अ पर्सनल जर्नल. आप जो भी आपके अंडरस्टैंड, ये बहुत पावरफुल पार्ट है इसका, कि अगर जो भी चीज़ें आपकी आप डायरी मेंटेन करें, और आप उस डायरी में आपकी जो भी फीलिंग्स आ रही हैं, जो भी आपकी चेंजेस आ रही हैं, जो भी आपको एक्सपीरियंसेस आ रहे हैं, जो भी आप लर्निंग हासिल कर रहे हैं, उसका एक जर्नल बना के रखें और उसको आप मेंटेन करें. और फिर जब 2 साल 4 साल 5 साल के बाद आप देखते तो आपको अंदाजा हो जाएगा, हैरान की मैं क्या करता हूँ, क्या हो रहा है, अब मैं काम करता हूँ. तो उसको डेवलप करने के लिए क्या है कि सेल्फ अवेयरनेस को कीपिंग अ पर्सनल जर्नल, आप अपनी डायरी ले लीजिए, उसको लिखना शुरू. कॉन्शियस की तरफ आते हैं हम. डू आई समटाइम्स फील एन इनर प्रॉम्प्टिंग दैट आई शुड डू समथिंग, दैट आई शुडंट डू समथिंग आई एम अबाउट टू डू. जैसे मैंने कहा कि जब आप कोई काम करना चाहते हैं तो आपका जो नफ्स लवामा है वो आपको अलर्ट करना शुरू करता हो नहीं ये करना. रास्ते में बैठा होता, फकीर ने मांगा, पैसे जेब में थे, आप ऐसे ही गुजर गए, आगे जाके पहुंचे तो पता चला कि यार दे देना चाहिए
कॉन्शियस जो है आपका अवेकन कर रहा है, आपको जो आपका ट्रूथ जो है अंदर से वो आपको अवेकन कर रहा है कि यार ये कर लेते तो अच्छा होता। तो क्या मैं इसमें अवेयर हूँ, क्या मैं जानता हूँ कि मैं ये जो ले रहा हूँ अपने इसको जो चॉइसेस मैं ले रहा हूँ, क्या ये रिस्पॉन्सिबल चॉइसेस हैं या मुझे अपनी चॉइस को तब्दील करने की जरूरत है। Do I sense the difference between my social conscience, what society has conditioned me to value, and my inner directives? क्या मैं इस बात से अवेयर हूँ कि जो एक सोसाइटी के अंदर एक नॉर्म चल रहे हैं, एक वो है, और जिसने मुझे, जिन वैल्यूज ने मुझे कंडीशन कर दिया हुआ है, चाहे वो मेरी फैमिली है, चाहे वो मेरी सोसाइटी है, एंड माय इनर डायरेक्टिव। और अगर वो सारे ही उस सूरज के अगेंस्ट है, लॉज ऑफ नेचर के अगेंस्ट चल रहे हैं, मैं फिर भी मजबूर हूँ उनको फॉलो करने के लिए। लेकिन मेरा इनर डायरेक्टिव जो कहता है कि ये सारा कुछ ही गलत होता है, जिसको हम एक्सपीरियंस भी करते हैं, डेली बेसिस के ऊपर एक्सपीरियंस करते हैं। तो am I aware of that? Do I inwardly sense the reality of my true north principles such as integrity and trustworthiness? क्या मैं ये सेंस करता हूँ इनवर्डली मेरी इंटेग्रिटी कितनी इंपॉर्टेंट है और मेरी ट्रस्टवर्दीनेस कितनी इंपॉर्टेंट है? ये इंटेग्रिटी या ट्रस्टवर्दीनेस तब ही आपके अंदर डेवलप होगी, तब ही आपके अंदर मजबूत होगी, जब ये एक दूसरे के साथ आप अलाइनमेंट पे होंगे विद द नेचुरल लॉज, विद द ट्रू लॉ प्रिंसिपल्स, आप उसमें उसकी अलाइनमेंट पे होंगे, तब ही ये आपको सेंसेस आपको अवेलेबल होंगे। Do I see the pattern? Do I see the pattern in human experience bigger than the society in which I live that validate the reality of principle? क्या बात है, हमारी सोसाइटी आप एक्सपीरियंस कर रहे हैं सॉरी आप एक्सपीरियंस कर रहे हैं, कहाँ है अलाइनमेंट में हमारी सोसाइटी? आप छोटी सी मिसाल ले लीजिए, मैं सिर्फ ये जानने के लिए कि न्यूजीलैंड में वाकया हुआ, उन्होंने क्या किया और वहाँ पे क्या किस तरह सोसाइटी ने रिस्पॉन्ड किया। They were following the principles, they were following the true north principles, they were following the true laws of nature। और वो कैसे भी है, कुदरत ने वही करना है जो कि लॉज ऑफ नेचर है। जो आप अपने जो भी लॉज डालें, जिनके ऊपर भी पावर आप इकट्ठी कर रहे हैं, आप कभी कामयाब नहीं हो सकते जब तक ये आप नेचुरल लॉज के मुताबिक नहीं चल रहे थे। न्यूजीलैंड में क्या हो रहा है और हमारे रोजाना यहाँ पे क्या होता है और हम कैसे उन प्रिंसिपल्स को फॉलो कर रहे थे, जब सब हमारे एक डायलेमा है, हम सब उसको एक्सपीरियंस कर रहे हैं कि हम क्या कर रहे हैं उनके साथ और अपने साथ क्या कर रहे हैं। तो ये आपका क्या, आप इसमें अपने कॉन्शियस के हिसाब से इसमें अवेयर है कि जो नॉर्थ प्रिंसिपल्स है उनके बेनिफिट्स क्या है और जो नॉर्थ प्रिंसिपल्स को हम फॉलो नहीं कर रहे होते और उनके जो नेगेटिव असरात हमारी जिंदगी के ऊपर पड़ते हैं वो कैसे पड़े हुए होते हैं, ये जानना बहुत जरूरी है। Now, educate the conscience by learning, listening and responding। कॉन्शियस को आप एजुकेट कैसे कर सकते? एक बुराई चल रही है अंदर, आपको पता ही नहीं कि ये बुराई है, लेकिन जब आप उसको लर्निंग करेंगे, किताबें पढ़ेंगे, आप लिसनिंग करेंगे, आप रिस्पॉन्ड करेंगे उसके ऊपर, तो फिर आपका कॉन्शियस भी आपको क्लियर होता चला जाएगा। बाज़ दफ़ा ये होता है कि आप बहुत देर तक समझते रहते हैं कि जी ये मैं जो भी कर रहा हूँ, फॉलो कर रहा हूँ, ठीक कर रहा हूँ, लेकिन फिर जाके पता चलता है कि वो नहीं, ये तो गलत था। लेकिन ये पता कब चलेगा? जब आप लर्निंग करेंगे। तो बुनियादी तौर पर मिसाल के तौर पर ज़मीन चपटी थी बहुत पहले, तो ज़मीन चपटी थी, चर्च जो था वहाँ का रोमन चर्च जो था उसको फॉलो कर रहा, जमीन चपटी है वही सिखा रहा था। गैलीलियो लोग आए तो उन्होंने कहा कि नहीं जमीन चपटी नहीं, जैसे बोलो कि ये लॉ ऑफ नेचर था। तो अब आप उसको जितना भी उसको खत्म करने की, दबाने की कोशिश की, गैलीलियो को कहा गया चुप हो जाओ, खामोश हो जाओ, बंद हो जाओ, आज के बाद तुमने कुछ नहीं बोलना, तुमने कुछ नहीं बताना। उसने कहा मैं कुछ नहीं बोलूंगा, लेकिन जमीन यार गोल ही रह गया, चपटी नहीं होने वाला। तो ये हम कैसे सीखते हैं अपने कॉन्शियस को इसमें इंजेक्ट करने के लिए, इसको इंटरनलाइज करने के लिए, कि हम लर्निंग है, हम ट्रू नॉर्थ प्रिंसिपल्स को स्टडी करें और फिर उसके ऊपर हमारी रिस्पॉन्डिंग हो, तब हमारा कॉन्शियस जो है वो एजुकेट होगा। सो क्रिएटिव इमेजिनेशन की तरफ आते हैं। डू आई थिंक अहेड? क्या जहाँ पे आज मैं खड़ा हूँ तो मैं ये कहूँ कि आपके पास सर एक सवाल है आपके लिए, जब आप काम करना चाहें तो बेशक इस पर काम कीजिए। वेयर आई विल बी स्टैंडिंग आफ्टर 5 years। 5 साल के बाद मैं कहाँ खड़ा हूँगा? 5 साल के बाद मेरे बच्चे कहाँ खड़े होंगे? 5 साल के बाद मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज कहाँ पे होंगी? तो क्या आप इसके बारे में सोचते हैं? ये क्रिएटिव इमेजिनेशन का एक पार्ट है। डू आई थिंक अहेड?
0 سے لے کے 4 تک اس کو نمبرنگ دیجیے, پتہ چلے کہ آپ کی اس سلسلے میں اویئرنیس کیا ہے. نمبر 2, do I visualize my life beyond my present reality. یہ پہلے کہ آپ حساب دیکھ لیجیے کہ ہماری جو میری پریزنٹ ریالٹی ہے, کیا میں ویژوالائز کرتا ہوں اپنے فیوچر کو, اس کے بعد کیا آنے والا ہے میری زندگی میں. نمبر 3 میں ہم دیکھتے ہیں, do I use visualization to help reaffirm and realize my goals. کیا میں, اور یہ بہت امپورٹنٹ پارٹ, یہ بہت اسٹرانگ پارٹ ہے لائف کا. میں نے بہت اس کے بینیفٹس مجھے پتا ہے میں نے کیسے آ کہ آپ کریٹو ویژوائزیشن میں جاتے ہیں, آپ کرتے ہیں کہ میں 10 سال کے بعد 5 سال کے بعد میں ایسا دیکھ رہا ہوں اپنے آپ کو, اور آپ کو اس کو روزانہ کے بیس پہ, چاہے آٹو سجیشن آپ اس کو کہہ لیں, کہ آپ اس کو ویژوالائز کرتے ہیں, کریٹیولی ویژوالائز کرتے ہیں. آپ لمبے سانس لیں, میڈیٹیشن میں جائیں, میڈیٹیشن میں جا کے آپ کو فیوچر کو ویژوالائز کریں, کریٹیولی ویژوالائز کریں کہ میں ایسا کر رہا ہوں, 5 سال کے بعد میں یہ کر رہا ہوں. تو لائف میں آپ کی وہ چیز سامنے آ جاتی ہے, اور آپ اس کو رائٹ کر لیجیے, اس کو ریٹن گولز میں لکھ کے لے لیجیے. تو یہ کہ آپ کی کیپیسٹی ہے یا آپ کو اس کی انڈرسٹینڈنگ ہے, تو آپ اس کو نمبر دیجیے 0 سے 4 تک. Do I use visualization to help reaffirm and realize my goal. جیسے میں نے کہا چارٹ سجیشن کا پارٹ بھی ہے, کریٹو ویژوالائزیشن کا پارٹ ہے, اور یہ آپ کا میڈیٹیشن کا بہت اسٹرانگ پارٹ ہونا چاہیے. نمبر 4, do I look for new creative ways to solve problems in a variety of situations and value the different views of others. کیا میں فیوچر کے جو بھی ڈفرینٹ سچویشن میرے سامنے آئے گی, کیا اس میں ڈفرینٹ ویز میں ان کو ریزالو کرنے کے لیے میرے پاس طریقہ کار ہے, کیا میں سمجھتا ہوں, کیا دوسرے لوگ جو اس میں اپنی رائے دے رہے ہیں, کیا اس رائے کو میں ایویلیویٹ کرتا ہوں کہ کس حد تک صحیح ہے اور کس حد تک وہ غلط ہے, کیا میرے میں یہ کیپیسٹی موجود ہے کہ دوسرا اس کا فائدہ اٹھا سکوں. سو develop creative imagination through visualization. جیسے ہم پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ یہ بہت اسٹرانگ پارٹ ہے اس حصے کا, کہ آپ اس کو کریٹو ویژوائزیشن میں لیں. جو بھی آپ کرنا چاہتے ہیں, 5 سال کے بعد کرنا چاہتے ہیں, 2 سال کے بعد کرنا چاہتے ہیں, آپ روزانہ کی بیس کے اوپر گولز کو ویژوائز کریں. انڈیپینڈنٹ ول کی طرف آ جاتے ہیں. Am I able to make and keep promises to myself as well as to others? کیا میں, یہ بہت امپورٹنٹ پارٹ ہے. اگر آپ نے زندگی میں پاور حاصل کرنی, سب سے پہلا جو آپ ایلیمنٹ جس کو یوٹیلائز کر سکتے ہیں, یہ کر سکتے ہیں کہ آپ پرومس کریں اور اس پرومس کو پورا کریں. چاہے وہ پرومس آپ نے اپنے ساتھ کیا ہے کہ میں صبح اٹھوں گا نماز پڑھنے کے لیے, چاہے آپ نے یہ کسی اور سے پرومس کیا ہے کہ جی میں آپ کے 8 بجے بالکل وہاں پہنچ جاؤں گا. آپ اس کو پرومس کو پورا کریں گے تو یو ول اسٹارٹ گیننگ یور پاور, اور ول پاور وہاں سے ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتا ہے. اگر آپ کو پاور لینا چاہتے ہیں زندگی میں, تو سب سے پہلا ایلیمنٹ جو ہے پاور کو ڈیولپ کرنے کے لیے, وہ پرومس کو کرنا ہے اور اس کو کیپ کرنا ہے. So am I able to make and keep promises to myself as well as to others? سب سے پہلے آپ اپنے آپ سے شروع کر لیجیے, پھر آپ دوسروں کے ساتھ شروع کر لیجیے. تو یہ فرسٹ اسٹیپ ہے آپ کی پاور بلڈنگ کے لیے. تو آپ اس میں کہاں کھڑے ہیں, یہ ذرا اس کو نمبرنگ دے دیجیے. Do I have the capacity to act on my own inner imperatives even when it means swimming upstream? کیا میں ایک سچائی کو جان چکا ہوں, مجھے پتا ہے کہ یہ جو ابھی تک ہوتا آیا ہے غلط ہوتا آیا ہے, میرے جو حقوق تھے وہ میں نے صحیح طرح سے پورے نہیں کیے اور میں غلط کر رہا تھا, کسی کا حصہ دینا تھا میں نہیں دے پا رہا تھا. اب مجھے انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے اس بات کی, تو کیا آپ میں ان کو وائلیٹ کرنے کے لیے یا ان کو انڈو کرنے کے لیے ریڈی ہوں, بے شک مجھے اپ اسٹریم سویم کرنا پڑے. تو ایم آئی ایبل ٹو ڈو دیٹ, یہ بہت امپورٹنٹ پارٹ ہے, اور یہیں سے ہی پاور نے آپ نے ڈیولپ ہونا ہے. نمبر 3, have I developed the ability to set and achieve meaningful goals in my life? یہ ایک بہت امپورٹنٹ پارٹ ہے. آپ وقت تو گزارتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے آپ کو وقت دیا, جیسے میں نے کہا کہ ایسٹ ہے دیے اس نے آپ نے اس وقت کو گزارنا کیسے, کیا میننگ فل گولز, پرپز فل گولز جو آپ کی ویژن کے بیس پر بلڈ کیے ہوئے ہیں, کیا آپ ان کو فالو کر رہے ہیں یا آپ ان کو فالو نہیں کر رہے ہیں. نمبر 4 میں, can I subordinate my mood to my commitments? کمٹمنٹس میں نے کی ہوئی ہیں, میرا موڈ نہیں لگا یار اب سونے کو دل چاہتا ہے سوئے رہتے, دل تو چاہا کہ صبح اٹھ کے میں نماز پڑھوں گا, لیکن صبح کے وقت میں جب بھاگ تو یار ابھی اور تھوڑا سو لو نہیں, اور پھر دیکھا جائے گا. کیا جو میں نے کمٹمنٹ کی ہے
اور جیسے میں نے کہا کہ اس سے ہی آپ کی پاور نے آپ کو ملنا ہے. تو کیا میں آنر کرنے کے لیے تیار ہوں یا میں اپنے جو موڈس ہیں وہ مجھے اپنے پیچھے لگا لیتے ہیں اور میں موڈ کو فالو کرنا شروع کر دیتا ہوں. سو یہ 4 ایریاز ہیں. اس میں نرچر انڈیپینڈنٹ ول بائی میکنگ اینڈ کیپنگ پرومسز. آپ جیسے میں نے کہا کہ یہ بہت امپورٹنٹ پارٹ ہے کہ آپ وعدہ کریں, وعدے کو پورا کریں, چاہے آپ نے اپنے آپ سے کیا ہے چاہے اپنے آپ کسی دوسرے سے کیا ہے. تو آپ اس کو وعدہ کریں گے تو آپ کی پاور بلڈ ہونا شروع ہو جائے گی, آپ ول پاور ڈیولپ ہونا شروع ہو جائے گی. سو نپولین ہل نے کہا تھا واٹ ایور یو کین کنسیو اینڈ بلیو یو کین آلسو اچیو. یہ ہم اس کو کنکلوڈ کروں میں اس حساب سے کہ آپ کی کریٹو امیجنیشن ہے, آپ کے پاس ہے, آپ کنسیو وہاں سے ہی چیز کرتے ہیں. اگر آپ کوئی چیز کنسیو کرتے ہیں اور پھر آپ بلیو بھی کرتے ہیں تو آپ اس کو اچیو بھی کر سکتے ہیں. تو میں نے کہا کہ جتنے بھی آج کل آپ کے ذہن میں جو بھی چیزیں آپ کے سامنے ہیں یہ آئیڈیاز ہی تھے, یہ امیجنیشن ہی تھی, یہ فینٹیسائزنگ ہی تھی. اور پھر جب انہوں نے بلیو کیا کہ یس وی کین ڈو دیٹ اور پھر انہوں نے اچیو بھی کر دیا. رائٹ برادر نے جب یہ سوچا کہ وہ اگر پرندہ اٹھ سکتا تو ہم کیوں نہیں اٹھ سکتے, یہ ایک انہوں نے کنسیو کیا تھا. اور آج یہ حالت آپ دیکھ رہے ہیں کہ جہاز اٹھتے ہیں اور آپ 3 گھنٹے میں کہیں پہنچے ہیں اور کہیں پہ کہیں پہنچے ہوئے ہیں, پرندوں سے زیادہ ہوشیار اور تیز ہو گئے. تو یہ اس کو میکسم ہے جس کو آپ کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ کا بلیف اتنا مضبوط ہے, آپ کا یقین محکم ہے اور وہ آپ چیز کنسیو کرتے ہیں اپنے ذہن میں اور پھر آپ بلیو بھی کرتے ہیں اس کے اوپر, تو آپ اس کو اچیو بھی کر سکتے. So the truth is that I want it. The truth is that I want it. And the price I have to pay is to ask the question again and again and again. دوبارہ اس کو کہہ دیتا ہوں. The truth is that I want it. And the price I have to pay is to ask the question again and again and again. What success means to me. یہی ہمارا کوشچن ہے, اسی کو ہم ایکسپلور کر رہے ہیں. Who am I? Where am I? Why am I here? What I need to do? یہ کوشچنز ہیں جو آپ پوچھتے ہیں. جیسے میں نے کہا تھا, نیوٹن نے کہا تھا کہ جواب آتے ہیں لیکن مجھے تھوڑا انتظار کرنا پڑتا ہے, مجھے پیشنس سے اختیار کرنا پڑتا ہے. اور جب آپ کوئی چوائس کر رہے ہو, خصوصی طور پہ جیسے میں نے کہا اسٹیمولس ملی, پھر آپ کو رسپانس ملا, اس کے آپ کے 4 انوائرمنٹس ہیں جو آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں آپ کے کانشیسنس کو. جب آپ کو چوائس کر رہے ہیں تو اس میں یہ سوال ضرور پوچھ لیجیے کہ واٹ از دا ایجنڈا آف مائی سول. یہ چوائس تو میں لے رہا ہوں, واٹ از دا ایجنڈا آف مائی سول. ایک گلی میں رات کے وقت روشنی تھی وہاں پہ, تو ایک آدمی ڈھونڈ رہا تھا. اس کا کوئی پڑوسی کو دوست اس کے پاس آیا, اس نے کہا تم کیا ڈھونڈ رہے ہو؟ اس نے کہا میں سوئی گم ہو گئی, یہاں پر سوئی کو ڈھونڈ رہا ہوں. اس نے کہا اچھا میں بھی تیری مدد کرتا ہوں, چلے ہم سوئی ڈھونڈتے ہیں. وہ بھی تھوڑا دور اس کے ساتھ لگا رہا. کوشش کرنے کے بعد تھوڑی دیر بعد دیکھا, اس نے کہا کوئی سوئی تو مل نہیں رہی یہاں پہ. سوئی کہاں کھوئی تھی تم نے, گم کہاں ہوئی ہے؟ اس نے کہا گم تو اندر ہوئی ہے. تو اس نے کہا سوئی اندر گم ہوئی ہے اور ڈھونڈ تم یہاں باہر گلی میں رہے ہو. اس نے کہا اس لیے کہ یہاں پہ روشنی زیادہ ہے اور اندر اندھیرا تھا, تو ہمیں جہاں سوئی گم ہوئی ہے وہیں ڈھونڈنے کی ضرورت ہے. سوئی اس روشنی میں نہیں ملے گی جہاں وہ گم نہیں ہوئی. ہمیں اپنے اندر کی روشنی کو, اندر کے اندھیرے کو روشنی میں لانا ہوگا. وہاں روشنی جلانا ہوگی تاکہ آپ کو وہ چیز جو آپ ڈھونڈ رہے ہیں, چاہے سوئی ہے چاہے وہ اپنا من ہے, تو وہ آپ کو وہیں پہ ملے. اندر کو روشن کرنے کی ضرورت ہے تاکہ آپ کو وہ مل سکے جس کی آپ کو تلاش ہے. کوئی قابل ہو ہم شان کئی دیتے, ڈھونڈنے والوں کو دنیا بھی نہیں دیتے. جو ڈھونڈنا چاہتا ہے اس کو ملے گا ضرور, صرف صبر انتظار کرنا پڑے گا. اس وقت وہ نیچر آپ کو پریپیئر کر رہی ہوتی اس وقت کے لیے. وہ ساری آپ کی جو ایبلٹیز ہیں, جو آپ کی اسٹرینتھ ہیں, جو آپ کی پارٹ ہے لائف کے, جو آپ کی ضرورت کے ہیں, ان کو ڈیولپ کر رہی ہوتی ہے. اور جب وقت آتا ہے تو پھر اس کو نئی دنیا ملتی ہے. بہت بہت شکریہ آج کے لیے. تھینکس فار یور پیشنس اینڈ پریئرز.
क्वेश्चंस हो तो मैं हाजिर हूँ, जिस तरह से आप चाहें। मैं इसको थोड़ा सा क्लोज कर लूँ। नादिर साहब बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे ख्याल में मुझे मेरे भी 2 सवाल हैं, तो मैं लिबर्टी ले लेता हूँ। श्योर। एक तो जो बिलीफ सिस्टम है, वो कहते हैं कि जैसे ब्रूस लिप्टन ने कहा है कि 7 साल की उम्र तक वो आपका बन जाता है, फिर उसको चेंज करना बहुत मुश्किल होता है। तो आपके ख्याल में क्या तरीका हो सकता है उसको, मतलब बिलीफ को अपने को चेंज करने का? दूसरा ये था, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग जो क्वेश्चन और फिर इसकी ग्रेडिंग है, तो ये हम मतलब ये तो पूरा वर्कशॉप है एक तरह देखा जाए तो इसको एक्चुअली हम। मैंने जैसे पहले मैं जैसे पहले कहा कि ये एक रिट्रीट प्रोग्राम के लिए होना चाहिए था, जी जी और बिल्कुल। आगे मजीद भी उसके लिए है, तो हम देखेंगे जब कभी मौका कि हम मिलेगा तो कागज करेंगे। पेंसिल लेके बैठ के फिर, अच्छा उसका जो स्कोरिंग होगी उसको फिर हम कैसे आगे मतलब उसको इवेल्युएट ये मैं करते? आपको ये मैं आपको अभी शेयर कर दूंगा, या मैं आपको शेयर कर दूंगा। हाँ और आप उसको एवेल्यूएट सबको भी आप सबके साथ शेयर कर लीजिए। जी जी, अभी मैं कर आपको लूंगा, फॉरवर्ड कर दूंगा थोड़ी वो तो मसला नहीं है। देर जस्ट मैं क्यूरियोसिटी की वजह से पूछ रहा था कि ये हाँ, हाँ। मेथड क्या एनएलपी का है क्या, मतलब ये कहाँ से आया? देखें, जो सेल्फ जस्ट अवेयरनेस के सेल्फ अवेयरनेस के लिए, सेल्फ एक्सप्लोरेशन के लिए, जब और आप ऑलरेडी इन क्वेश्चन के ऊपर होते हैं, पूछ रहे होते हैं, तो खुदावंद ताला, जैसे मैंने पहले कहा था कि व्हेन द स्टूडेंट इज रेडी द टीचर अपीयर, तो आपको कोई किताब हाथ लग जाती है, आपको जो है वो कोई टीचर मिल जाता है, आपको जाते जाते आपके कान में कोई फूंक मार जाता है कि यार ऐसे कर लो, ये ज्यादा बेहतर होगा। तो कुदरत खुद ही आपको ये चीजें प्रोवाइड कर रही होती है। एनएलपी का कोई ऐसा पार्ट नहीं है, लेकिन ये बहरहाल वो प्रिंसिपल्स हैं जिन प्रिंसिपल्स को हमें स्टडी करने की जरूरत है, और हम उनके ऊपर अपने आप को ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं, और उस ट्रांसफॉर्मेशन के बाद हम अपने बिलीव्स को चेंज कर सकते हैं। अगर पता है कि एक बिलीफ जो है वो गलत है और हम इसको चेंज करने की जरूरत है, तो नेचुरली वो टेस्ट है हमारा, कुछ छोटा टेस्ट नहीं है, वो बहुत बड़ा टेस्ट है, लेकिन उसके लिए स्ट्रेंथ चाहिए। और ये इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि आप वहां पे कहाँ पे खड़े हैं। बुनियादी तौर पे जो आप ये नहीं है कि सीइंग इज बिलीविंग, बट लाइफ ये है कि बिलीविंग इज सीइंग। जो आपके बिलीफ सिस्टम होते हैं उसके मुताबिक ही चीजें सारी आपको नजर आ रही होती हैं, और उसी की बेस के ऊपर आपकी जिंदगी की डेवलपमेंट हो रही है। अगर वो बिलीफ सिस्टम सही नहीं है, वे आप ट्रांसफॉर्मेशन होते हैं, लोग अपने मज़ाहब को चेंज कर लेते हैं, लोग अपने सिस्टम को चेंज कर लेते हैं, लोग अपनी वैल्यूज को चेंज कर लेते हैं। चैलेंज होता है, आप उसको इस तरह से समझ लीजिए। मैं छोटी सी मिसाल दे देता हूँ इस तब्दीली के हवाले से, कि आप को अंदाजा हो गया, ये आप स्टडी कर रहे हैं, आपको पता चल रहा है, आपको अंदाजा हो गया कि जिस काबे के इर्द गिर्द आप सारी उम्र घूमते रहे हैं, वो तो काबा सही नहीं था, वो तो गलत काबा था, मुझे किसी ने इसके पीछे डाल दिया कि ये काबा सही है, लेकिन आपको अंदाजा होगा ये तो काबा सही नहीं है। तो आप क्या करेंगे? क्या आप वहां पे रुक जाएंगे? आप पीछे मुड़ जाएंगे? पीछे मुड़ेंगे तो आप क्या नहीं जाएंगे, आप उसमें कुचले जाएंगे। अगर आप वहां खड़े होंगे तब भी कुचले जाएंगे। तो आप क्या करते हैं? आप आहिस्ता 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 बाहर वाले रो में आना शुरू कर देंगे। चलते जाएं चलते जाएं चलते जाएं, उनके साथ चलते जाएं, लेकिन फिर बाहर वाली रो में आ जाइए। तो जब वहां पे जोर खत्म हो जाएगा तो आप बाहर खड़े हो सकते हैं। अब अगर आप में हिम्मत है तो असली काबा ढूंढ के उसको उसके इर्द गिर्द चक्कर लगाना शुरू कर दीजिए। अगर हिम्मत नहीं है तो हाथ में तस्वीर पकड़ लीजिए और अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए कि कम से कम इससे तो बच गया। पता तो चल गया। कम से कम इससे तो बच गया हूँ। अब मेरे पास ना वक्त है ना जिंदगी है, आप जो है वो नया अपना उसको नहीं तलाश कर सकते। लेकिन अगर आप में ताकत होगी, देन यू क्रिएट योर ओन वर्ल्ड, अपनी दुनिया आप पैदा करोगे। जिंदगी में सिर आदम है ज़मीर कुन फका है जिंदगी, तो कहाँ से है? रूल्स तो वहीं पे है ना। कुन फका कहाँ से आएगी? आपकी वो सलाहियत कैसे डेवलप होगी? जब आप अकॉर्डिंग टू रूल्स ऑफ लॉ ऑफ नेचर को फॉलो करना शुरू करें, तब भी वो कुन फयाकुन की सिचुएशन आती है। तो बाद मुखालिफ की बजाय बाद मुवाफिक चलना शुरू होगा। तो ये एक सिस्टम है, उसको बिलीफ सिस्टम को चेंज करने का पहले तो अवेयरनेस आना जरूरी है ना। और जैसे हमने कहा था कि 4 स्टेजेस है लर्निंग की, पहले अवेयरनेस में तो आए कि ये चीजें गलत हो रही हैं, चीजें मैं गलत कर रहा हूँ। फिर सेकंड पार्ट है कि उसको मैं कैसे तब्दील कैसे करूँ। तो फर्स्ट जो है वो अनकॉन्शियस इनकॉम्पिटेंस से कॉन्शियस इनकॉम्पिटेंस में तो आ जाइए।
پھر اس کو بدلنا شروع کیجیے, کانشیس کمپیٹنس میں لے جائیے. جب آپ بدل جائیں گے تو آٹومیٹکلی سارا کچھ شروع ہو جائے. یہ اچھا, تو کوشچن کیا تھا آپ کا؟ یہی تھا, مطلب کہ یہ جو آپ نے ایکسرسائز یا ایک طرح سے دیکھا جائے اسکورنگ کے والا ہے, تو بہت ہی انٹرسٹنگ ہے. بلکہ میں یہ کہہ رہا تھا کہ ہم کاغذ پینسل لے کے بیٹھ جاتے اور اس کو کرتے ہوئے جاتے, مگر یہ جب اسکورنگ ہو جاتی ہے تو اس کا کس طرح پھر ایویلیوشن اس کا کیا جائے, کیا دیکھیں پہلے جیسے میں نے کہا, پہلے یہ کہ میرا خیال تھا کہ میں آپ لوگوں کو یہ کہہ دوں کہ کاغذ پینسل لے کے بیٹھے, لیکن پھر میں نے کہا کہ یہ صرف کاغذ پینسل لے کے ٹک کرنے والی بات نہیں ہے. اپنے آپ کو ٹائم دے کے کنٹمپلیٹو وے میں بالکل سیپریٹ ہو کے علیحدہ بیٹھ کے اپنی تنہائی میں بیٹھ کے ان کے جواب ڈھونڈنے کی ضرورت ہے. اور اس کے لیے میں نے کہا کہ میں آپ کے سارے سوال جو میں نے یہ کیے ہیں ایکسپلین, یہ میں بھی آپ لوگوں سے شیئر کر دوں گا, اور پھر آپ اس کا ٹائم لے کے ایک کنٹمپلیٹو وے میں اس کے اوپر پھر اس کو ٹک کیجیے. تو آپ یہ سمجھیے کہ یہ آپ کی جو پہلا پارٹ ہے لرننگ کا, کہ ایٹ لیسٹ یہ چیزیں آپ کی کانشیسنیس میں تو آ رہی ہے نا. پہلے تو کانشیسنیس میں نہیں تھی, اب آپ کی اویئرنیس میں تو آ رہی ہے نا. اور پھر آپ دیکھیے کہ اب آپ نے چینج کرنا ہے, کیا آپ نے وہ جستجو ہے اس کو چینج کرنے کی یا تبدیل کرنے کی, کیا اس کو آپ بدلنا چاہتے ہیں, تو پھر آپ اس کو تبدیل کر لیجیے. It depends on you naturally, لیکن کم از کم جو سیلف اویئرنیس کا پروسیس ہے وہ تو پورا ہو جائے. چلیں, یہ بہت ویسے انٹرسٹنگ چیز بھی ہے اور پلس نئی چیز ہے میرے لیے کم از کم. تو میں نے کہا کہ پہلے سیلف اویئرنیس کو تو آنا. بالکل, تھینک یو ویری مچ. بلکہ میں اوپن کرتا ہوں, یہ کوئی بھی سوال کرنا چاہے تو اپنا مائک آن کر دیں, اور میں بھی آف کر دیتا ہوں اپنا. کوئی کوشچن ہو ضمیر صاحب, آپ اپنا مائک آن کر کے سوال کر سکتے ہیں. اس میں آتی ہے, ایک منٹ بول رہا ہوں میں. ہلو, اس کی وائس کھول دو بیٹا, وائس. ہلو ہلو, آواز آ رہی ہے؟ جی آواز آ رہی ہے آپ کی. جی آواز آ رہی ہے آپ کی. اچھا, سب سے پہلے تو شجاع صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. ریئلی ویری امپورٹینٹ, اینڈ آئی مین ٹاپک جو ہے نیڈ آف دا ڈے. ہم کریٹیکل سکسیس فیکٹرز کو نارملی استعمال کرتے تھے اور کرتے ہیں بزنس انالیسس کے لیے, ڈیٹا انالیسس کے لیے, اینڈ پرٹیکولرلی پروجیکٹ مینجمنٹ. اور پروجیکٹ مینجمنٹ میں جیسے آپ نے یہ کہا کہ ہم سیکوینس کرتے ہیں, ارینج کرتے ہیں ایکٹیویٹیز کو, جیسے ہمارے ابھی ناظر خان صاحب نے کہا فاسٹ تھنک فاسٹ. تو یہ ارینجمنٹ جو ہے ہمیں کریٹیکل پاتھ تک لے کے جاتا ہے. دیٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ ان اے نیٹ ورک, دیٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ ان اے پروجیکٹ مینجمنٹ. اسی نالج کو جب ہم اپلائی کرتے ہیں تو بیسیکلی یہ سارے اسٹریٹجک میں استعمال ہوتے ہیں, پیپل میں استعمال ہوتے ہیں, آپریشن میں ہوتے ہیں, مارکیٹنگ میں ہوتے ہیں, فائنانس میں ہوتے ہیں. آپ نے جس طریقے سے اس کا احاطہ کیا ہے موضوع کا, بہت مشکل موضوع, اور اتنے کم وقت میں آپ نے بہت ہی بہتر انداز میں ہمیں ایکسپلین بھی کیا, ہمیں ڈیفینیشنز بھی دیں, اور ہمیں ایگزامپلس بھی دیں. ہم آپ کے بہت مشہور ہیں. اور ایک بات میں یہ کہتا چلوں, جیسے شجاع بھائی نے بیچ میں کہہ دی, یہ لیکچر کا ٹاپک ہے نہیں, یہ پورے ون ڈے ورک شاپ ہے منیمم, جس میں ہم اسکورنگ کر سکتے ہیں, جس میں ہم انالیسس کر سکتے ہیں, اور ڈیپ انالیسس جب ہی آئے گا جب ہمیں آپ کے گائیڈنس ملے گی. اور آپ نے سب سے یہ کہا کہ مجھے بات بڑی اچھی لگی کہ ہم کمٹمنٹ کرنے کے قابل اپنے آپ کو بنائیں. اوبے یور پرومس ٹو گین پاور اینڈ دا ریسپیکٹ. دونوں چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں, کیونکہ ہم جب بزنس انوائرمنٹ میں رہتے ہیں, کمپٹیٹیو انوائرمنٹ میں رہتے ہیں, تو کریٹیکل سکسیس فیکٹرز ہمیں سکسیس کی طرف لے کے جا سکتا ہے کہ ہم اپنا محاسبہ ہم یہاں خود کر رہے ہیں, اور اس کے بعد ہم کمپٹیٹیو انوائرمنٹ میں جا رہے ہیں. لیکن ایک بات اور بتاتا چلوں, کے پی آئی سے کریٹیکل سکسیس فیکٹر کوائٹ ڈفرینٹ ہے. پرفارمنس کی جب ہم بات کرتے ہیں وہ ایک الگ شے ہے, وہ ایک الگ اینٹیٹی ہے, وہ ایک الگ فنومینا ہے, وہ ایک الگ پروسیجر ہے اور میتھڈ ہے جس کو ہم ڈٹرمن کرتے ہیں. لیکن کریٹیکل سکسیس فیکٹر آن دا ادر ہینڈ ہمیں لیڈ کرتا ہے کہ پی آئیز کی طرف. سر آپ کا بہت بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ, ریئلی بہت بہت انجوائے. بہت شکریہ جی ضمیر صاحب, بہت بہت شکریہ, آپ نے بہت کر دیا. دیکھیے میں پہلے ہی جب ہم نے اسٹارٹ کیا تھا, مجھے لاسٹ ٹائم ہم نے صرف اس کو کور کیا تھا, واٹ سکسیس مینس ٹو می.
تو میرا خیال تھا کہ ہم اتنا ڈیپ نہیں جائیں گے، لیکن جب مجھے اندازہ ہوا کہ لوگوں نے کہا نہیں وہ 4 نیڈ جو ہے ہم اس کو بھی جاننا چاہتے ہیں، تو پھر مجھے اندازہ ہوا کہ یہ جو ہمارا پارٹ تھا ہمیں اس کے اوپر اس کو ایکسپینڈڈ وے میں پریزنٹیشن میں لے جا کر جانا چاہیے تھا، اور یہ ورک شاپ کا پارٹ ہے اور اس کو ریٹریٹ پروگرام چاہیے تھا جو ہم ایک ناظر صاحب اس پہ ایک چیز اور کہتا چلوں، جب آپ اسٹریٹجک پلاننگ آف انفارمیشن سسٹمز کی بات کرتے ہیں، جب آپ ڈیٹا مینجمنٹ کی بات کرتے ہیں، جب آپ بزنس کو فلورش کرنے کی بات کرتے ہیں، تو یہ ٹول لازم و ملزوم. جی بالکل صحیح، بالکل صحیح، بالکل صحیح. تو اب ہم جو چوتھا اس کا دوسرا پارٹ ہے، جو اس کا سیکنڈ پارٹ جس کی ہم بات کر رہے تھے، ابھی ہم وہاں تک نہیں پہنچے کیونکہ یہ پہلے 4 انڈاؤمنٹس کو کلیئر کرنا بہت ضروری تھا، اور بیسڈ آن دیز 4 انڈاؤمنٹس ہم اپنے دوسرے 4 ایریاز جو لائف کے ہیں، جو 4 نیڈس ہیں، جو فزیکل نیڈس ہیں، اور اس کے بعد پھر وہ سوشل نیڈس ہیں یا ہماری ایموشنل نیڈس ہیں، اور تیسرا جو ہے ہمارا انٹلیکچوئل نیڈس ہے یا مینٹل نیڈس ہے، اور پھر اسپرچوئل نیڈس ہیں، اس کی طرف ہم جانا چاہتے ہیں. وہ ہم عید کے بعد ہم سوچ لیں گے، جیسے بھی آپ سجیسٹ کریں گے تو اس کو فالو کر لیں گے. اگر اس دوران میں اگر آپ کہیں گے کہ اور مزید بڑھنا تو پھر نیچرلی ریئلی دین وی مسٹ گو. ویسے روح کی غذا تک جو آپ کتنی آسانی سے پہنچ گئے، مجھے بڑی حیرت ہو رہی ہے. کہاں پہ جی؟ کہاں پہ؟ روح کی غذا تک سول آپ کتنی آسانی سے پہنچ گئے. یہ 1-2-4 دن کی بات نہیں ہے، یہ سفر بڑا دیر سے شروع ہوا اور بڑی دیر کے ساتھ ابھی بھی مزید چل رہا ہے. اور جیسے میں نے آپ سے کہا کہ ویلیو ریجیڈیٹی ہے، میں فرینکلی ابھی بھی اس کو فیس بھی کر رہا ہوں، اس کو ایکسپیرینس بھی کر رہا ہوں. اس میں جو ہمارے گمپشن ٹریپ، جو ہماری انتھوزیزم جو ڈراپ ہو جاتی ہے، اور بالکل ایسے فیل کرتا ہوں کہ جیسے آدمی پہنچتا ہے وہ لوڈو کا کھیل کھیلتے اور 98 کے اوپر پہنچتا تو پھر ایک سنیک اس کو لے کے پیچھے پھر نیچے پھینک دیتا ہے. لیکن یہی ہی ٹریننگ کا ایک حصہ ہے وہاں پہنچنے کے لیے، کیونکہ جب اللہ تعالیٰ میں کہتا ہے کہ صبر کرو، تو صبر کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے کہ آپ یو آر فیسنگ دا ریئلٹیز آف لائف، اور اس میں مشکلیں تو آئیں گی، تو آپ اس کو سیلف کنٹرول کرنا سیکھیں، سیلف اپنے آپ کو سنبھالنا سیکھو، صبر کرنا سیکھو. اور اللہ تعالیٰ تو اس کا جزا بھی دے دی کہ جو صبر کرتا ہے میں اس کے ساتھ ہوں، جو صبر کرتا ہے اس کا پھل میٹھا ہوتا ہے. تو یہ چیزیں ایک ٹریننگ کا حصہ ہے، وہ حصہ ہے کہ آپ نے آپ کہاں آگے کہاں پہنچنا ہے، آپ کا گول اینڈ گول کیا ہے آپ کی لائف کا. اور یہ جب بھی حاصل ہوگا جب آپ پوری کی پوری تیاری کریں گے. نو تھائی سیلف. جی بالکل، سرٹنلی اس کے بغیر نہیں، اس کے بغیر نہیں. چلے ضمیر صاحب بہت شکریہ. میرے خیال میں سجیسٹ کروں گا کہ یہ اس طرح کی زوم سے مزہ نہیں آ رہا بالکل. یہ ساری چیزیں فزیکل سامنے بیٹھ کے اور کاغذ پین لے کے کرنے کی ہیں. تو اگر ہم وہ بلکہ جو ہمارا پروگرام ابھی نہیں ہو سکا تھا، ہم اس کی بلکہ یہ لاک ڈاؤن ختم ہو جائے تو انشاءاللہ ہم جلدی اس کو کر کے بلکہ آپ کے سامنے بیٹھ کے یہ کام کریں تو بہت اچھا رہے گا. شجاع بھائی پہلے ہی میں آپ کو ایکسپلین کر چکا تھا کہ مجھے بھی خود احساس ہوا کہ یہ ایک کوالیفائی کرتا ہے ریٹریٹ پروگرام کے لیے. اور ڈاکٹر آبدی نے ہمیں ایک دفعہ انوائٹ کیا تھا تو اس وقت ڈاکٹر وہی ڈاکٹر آبدی والا ہی میں کہہ رہا تھا کہ وہ ہم اویل کریں گے. ہاں جی بالکل انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں. اب جو میں نے کہا کہ جو ہمارا پہنچنا تھا وہ 4L کے اوپر پہنچنا تھا، جو ہماری 4 اسپیسیفک نیڈس ہیں، ہم نے اس کے اوپر جانا تھا. لیکن اس سے پہلے یہ 4 انڈاؤمنٹس کا کرنا سمجھانا بہت ضروری تھا، کیونکہ اسی کی بیس کے اوپر ہم وہاں پہ انٹری دیں گے. تو اب آپ جیسے ہی مجھے سجیسٹ کریں گے، کیونکہ میں یہ سمجھا تھا کہ عید کے بعد ہم جو 4 نیڈس ہیں اس کے اوپر ہم پہنچیں گے. تو اب آپ جیسے مجھے سجیسٹ کریں گے دیکھتے ہیں ابھی حالات اور واقعات کیسے کیا بنتے ہیں. اور کسی دوست کو سوال کرنا ہے؟ ابھی ہمارے ساتھ فضیلہ بھی ہیں، ارم بھی ہے، اور وکی تو ہے ہی، مریم ہماری پرانی ساتھی ہے. تو اگر کوئی سوال کرنا چاہے تو اوپن ہے پلیز. مائک کھول دیں اپنا. ارم میں آپ کا مائک کھول دوں. السلام علیکم ناظر صاحب. جی وعلیکم السلام، کیسی ہیں آپ؟ شکریہ، بالکل ٹھیک ٹھاک. سوری میں نے آپ کی پہلے والی میٹنگ کنیکٹ نہیں ہو سکی تھی،
तो वो मेरी मिस हो गई। आज भी मैं क्योंकि ड्यूटी आवर्स ऐसे हैं तो आई हैव मिस आई थिंक हाफ ऑफ इट, लेकिन जितना ग्रेस्प कर सकती थी वो तो मैंने किया। एक चीज़ ये जो आपने हमें क्वेश्चन दिया था तो उसमें नंबर्स 4 हैं, लेकिन जो आपने हमें वो दिया था यस नो वाले ऑप्शंस वो 3 हैं, तो व्हाट इज द फोर्थ ऑप्शन ऑफ दैट? जिसमें दोबारा जरा कहिएगा आपने, मैंने वो जो एक क्वेश्चन था सेल्फ एनालिसिस वाला, वहाँ पे नंबर्स फ्रॉम 0 1 2 3 वो थे ना, लेकिन जो आप 4 तक जाना है, 0 1 2 3 4 जी 4, लेकिन जो आपने हमें चॉइसेस दी हुई थी कि 0 जो नो है या यस है या वो, तो उसमें फोर्थ चॉइस कौन सी होगी फिर, क्योंकि वहाँ 3 ऑप्शंस थे सिर्फ। नहीं, दैट मीन कि अगर आप उसके दरमियान में हैं, 0 से लेके 1 आप कह रहे हैं तो फिर इनएक्टिव है, और 2 से लेके आप ओके आगे बढ़ते हैं। ठीक है ठीक है ठीक है, थैंक यू सो मच, थैंक यू। अच्छा लगा आज आपको देख के दोबारा, बहुत देर के बाद। अच्छा, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। अब जैसे आप सजेस्ट करेंगे इंशाल्लाह उसके मुताबिक हम इसको फिर फर्दर डिजाइन कर लें। जरूर, थैंक यू शुजा, थैंक यू। और मुझे इस बात की बहुत खुशी हो रही है कि आज मैं कनेक्ट हो गई, तो हाफ वे ऑन हुई, लेकिन एटलीस्ट यू नो आई गॉट समथिंग आउट ऑफ इट। चले, जूम ने ये तो कर दिया ना, जूम ने ये तो कर दिया। तो 1200 रुपए देना जी। मरियम प्लीज प्लीज गो अहेड। Mariam, please go ahead. Sorry. I just wanted to thank you and to thank for the very nice presentation. I have no questions. Just wanted to say thank you and blessings for everybody. Thank you. Thank you very much. Thank you. ये एक्चुअली आज वो इरम ने जैसे बताया कि कराची में बहुत सारी ऑफिस खुल गई हैं और आज वर्किंग डे भी है जैसे, तो कुछ दोस्तों ने कहा था कि भाई हम या तो देर से ज्वाइन करेंगे या रिकॉर्डिंग सुन लेंगे। तो रिकॉर्डिंग वैसे सुनने का एक तरह से अय्याशी है कि लोग ज्वाइन ही नहीं कर पाए। चले कोई बात नहीं, मेरे ख्याल में ये काफ़ी एक्सटेंसिव था, जो काफ़ी इसको दोबारा बार बार देखने की ज़रूरत है। कि मैं तो समझता हूँ अपने लिए कम से कम। बहुत शुक्रिया शुजा, मैं अभी आपको शेयर कर देता हूँ, ये क्वेश्चनर है जी और इसके बेस के ऊपर प्लीज टेक योर टाइम। अगर देखें जैसे हमने कहा, अगर एक क्वेश्चन हमने डाल दिया व्हाट सक्सेस मीन टू यू, तो ये सेल्फ एक्सप्लोरेशन का प्रोसेस है। सेल्फ डिस्कवरी बाद की बात है। जब तक आप आपको सेल्फ एक्सप्लोरेशन में नहीं जाएंगे तो सेल्फ डिस्कवरी भी नहीं होगी। और जब वो आपको अंदर से वो आपका मिल जाएगा ना मैसेज, तो फिर करेंगे आहा दिस वाज रियली आई वांटेड। तो वो आहा जो है ना, वो इस प्रोसेस के अंदर से ही कहीं निकल के आना। ठीक है, चले ठीक है, मेरे ख्याल में आप क्लोज करते हैं। वंस अगेन आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बाकी साथियों का जिन्होंने ज्वाइन किया उनका भी बहुत शुक्रिया, वकी का खास तौर पर जो टेक्निकल सपोर्ट हमें प्रोवाइड की है, बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज।